كان تفوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. محترم حضرات، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، یہ اللہ رب العزت کا فضل و کرم ہے کہ آج اس نے مجھ کو اور آپ کو اس گھر میں اکٹھا ہونے کا موقع عطا فرمایا ہے. ماہ رمضان کا جو موقع ہوتا ہے وہ عبادتوں کا موسم ہوتا ہے. آدمی کو اصل محنت عبادتوں پر کرنی چاہیے، اطمینان کے ساتھ کیا، کثرت اور اصرار کے ساتھ اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر دعا کرنا، یہ ہماری رمضان کی راتوں کی خاص علامت اور خاص پہچان ہے. لیکن لوگوں کی توجہ اور لوگوں کے اپنے جذبے کے پیش نظر کوئی ایک اہم نصیحت جو ان کی دنیا اور آخرت کی یہ جو محنت ہے، زندگی جسے ہم نام دیتے، اس میں ان کے کام آ سکے، اس موقع پر آپ حضرات کے سامنے رکھی جاتی ہے. اور آج اسی حوالے سے مجھے بھی بہت ہی مختصر سے وقت میں ایک بڑے ہی اہم مسئلے پر گفتگو کرنی. آج کی اس ملاقات کے لیے جس عنوان کا میں نے انتخاب کیا ہے وہ عنوان ہے، فتنوں سے بچنا مومن کی ذمہ داری ہے. آپ اور میں یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ اس دنیا میں انسان بہت ہیں، لیکن ان انسانوں میں اللہ کے واقعی معنوں میں جو بندے ہیں وہ بہت کم ہیں. ابلیس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار سے جب بھگایا جا رہا تھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے مہلت مانگی کہ مجھے اتنی مہلت دی کہ جس آدم کی وجہ سے آج میں تیرے پاس سے بھگایا جا رہا ہوں، مجھے اتنی مہلت دے کہ میں اس کو اور اس کی اولاد کو الی یوم یبعثون، قیامت کے دن تک بہکانے کی کوشش کروں. مجھے مہلت دے اس بات کی کہ میں ان کو بہکانے کی کوشش کرتا رہوں. اور پھر ابلیس نے اس دعا، اس مطالبے کے ساتھ یہ دعویٰ بھی رکھا کہ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ، اے اللہ تبارک و تعالی تو آدم کے اولاد میں سے اکثریت کو اپنا شکر گزار، تیرا شکر گزار بندہ نہیں پائے گا. یعنی یہاں کی آدم کے اولاد کی اکثریت تیری نافرمان ہی بنے گی، اکثریت تیری ناشکری ناقدری کرنے والی ہی بنے گی، یعنی نعمت ایمان دولت اسلام کی قدر کرنے والے نہیں پائے گا. خود قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح الفاظ میں بیان فرمائی، کہا وَقَلِيلُ مِنْ عِبَادِيَ الشَّكُورُ، میرے بندوں میں سے بہت تھوڑے ہیں جو واقعی معنوں میں شکر گزار بنتے ہیں، قدردان بنتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنے والے فرما بردار بندے، بہت تھوڑے بندے ہوتے ہیں. اب یہ جو تھوڑے سے بندے ہیں مسلمان، ایمان والے، اسلام والے، ظاہر بات ہے جب یہ تھوڑے ہیں، یہ کم ہیں، ان کی تعداد کم ہیں، تو ان کے سامنے طرح طرح کے مسائل کا آنا، طرح طرح کے فتنوں کا اٹھنا، طرح طرح کے آزمائشوں کا آنا، نئے نئے مسائل کا کھڑا ہونا، اس لیے کہ یہ دنیا صرف خود بہک جائے تو بس نہیں کرتی، وہ چاہتی ہے کہ اگر میں نہیں سدھر رہا ہوں تو دوسرے بھی نہ سدھرے. اب میں سدھر نہیں سکتا تو کم سے کم آپ کو بگاڑ کر میرے جیسا کر لیتا ہوں تاکہ آپ مجھے غلط بولنے والے نہ رہیں. جیسے حضرت لوط علیہ السلام کے قوم کا اگر آپ معاملہ دیکھیں، وہ ایک تو بگڑے ہوئے تھے، دوسرے وہ چاہتے ہی تھے کہ حضرت لوط اور آپ کے ساتھ ایمان لانے والے بھی انہی کے رنگ میں رنگ جائیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ سدھر نہیں سکتے تھے تو وہ چاہتے ہی تھے کہ ہم اگر بگڑے ہوئے
कहें ये भी हम जैसे बन जाएंगे तो फिर हमें कोई बोलने वाला गलत बोलने वाला नहीं रहेगा। तो जब ये जहन ये सूरत हाल रहती है तो ऐसे अक्सरियत की तरफ से लोगों की तरफ से फितरों का उठना, नए नए मसाइल का उछाला जाना ताकि लोग जो हिदायत पर हैं वो हिदायत पे बाकी ना रहें, और इबलीस का इन सब को इस्तेमाल करके बकिया लोगों को भी गुमराह करने की कोशिश करना एक ऐसी हकीकत है जिस पर पूरी तारीख इंसानियत गवाह है। हजरत आदम के जमाने से लेकर आज के दौर तक आप नेक बनना चाहते हैं तो ऐसा नहीं कि सब लोग आपकी इज्जत ही करेंगे कि नहीं अब आप नेक बन रहे हम सब आपका सपोर्ट करेंगे, नहीं, यहां नेक लोगों को नेक रहने नहीं देने वाले भी बहुत सारे हैं। तो ऐसा जब माहौल है तो एक बात हमको याद रखनी चाहिए, हमें दीन पर अमल भी करना है, दीन सीखना है, समझना है, अमल करना है और लोगों को दीन की तरफ बुलाना भी है, लेकिन इन सब के साथ साथ एक बहुत बड़ी चीज है अपने दीन और ईमान की हिफाजत कर ले जाने की फिक्र करनी चाहिए। मसले को समझें आप, यहां अपने दीन और ईमान को, दीन और ईमान अल्लाह ने महफूज कर दिया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने इस ज़िक्र को उतारा है, कुरान को उतारा है, हम इसकी हिफाजत करेंगे, दीन महफूज है, दीन की हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ने रखी, लेकिन हमारा अपना दीन महफूज रहे इसकी फिक्र हमें करनी है। यानी दुनिया में चाहे जितने फितने उठे, जितनी आजमाइशें उठे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला तज़ालु ताइफ़तुन मिन उम्मती अला अल-हक़्क़ ज़ाहिरीन ला यज़ुरुहुम मन ख़ज़लहुम वला मन ख़ालफ़हुम हत्ता यातिया अम्रुल्लाहि वहुम कदालिक, कि क़ुर्ब क़ियामत तक ये दीन बाकी रहेगा, चाहे चंद लोग इस पे कायम रहे लेकिन दीन बाकी रहेगा। फिक्र जो करनी है वो क्या है, फिक्र ये करनी है कि मेरा दीन, मेरे अपने बच्चों का दीन, ये दीन महफूज रहे, यानी हम दीन की सही शक्ल पर कायम रहे। ये जो दीन के नाम पे उठने वाले फितने हैं, ये जो तरह तरह के फितने जो रोजमर्रा हमारे और समाज में आते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हम और आपको सही दीन से हटा ले जाए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशगोई की थी ना, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, लंबी लकीर सीधी खींची थी और आपने उसके दाएं बाएं लकीरें खींचने के बाद फरमाया था कि ये सीधा जो रास्ता है ये सिराते मुस्तकीम है, और उसके बाद अल्लाह के नबी ने दाएं बाएं रास्तों के बारे में कहा कि इनमें से हर रास्ते पर एक बुलाने वाला दाई है, यानी एक बुलाने वाला बुला रहा है, हालांकि ये गुमराही के रास्ते लेकिन इन रास्तों की तरफ बुलाने वाला बुला रहा है, जो इनकी बात सुनेगा उसे जहन्नम में फेंक दे। ये जो सूरत हाल है असल में इसकी फिक्र मुझको और आपको होनी चाहिए कि हम अगर सिराते मुस्तकीम पे चलना चाहें तो ऐसे नहीं होगा कि सिर्फ एक ही रास्ता सीधे जन्नत में चले जाएंगे, जन्नत की राह पे चले जाएंगे, नहीं, इस सीधे रास्ते के साथ दाएं बाएं से लकीरों की तरह पगडंडियां, असल जो शाहराह है, असल जो मेन रोड है, उसके दाएं बाएं छोटे छोटे रास्ते होंगे और हर रास्ते पे एक बुलाने वाला होगा, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा, और ये बुला रहे होंगे, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा जो उनकी बात सुनेगा उसे वो जहन्नम में फेंक देंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि बहैसियत ईमान वाले मुसलमान के हमारी जिम्मेदारियों में से एक जिम्मेदारी ये भी होगी जहां हम बीच की सिराते मुस्तकीम पर चल रहे हैं वहीं नजर रखें, कहीं गलती से दाएं बाएं से आने वाली आवाजों को सुनकर कहीं उससे मुतासिर होकर अपने दीन को जाये ना कर ले, अपने दीन को बर्बाद करने वाले ना बन जाए। दीन अपनी जगह महफूज है, वो दीन महफूज रहेगा, अल्लाह हमेशा महफूज रखेगा उसको, उसकी फिक्र आप मत करें, अल्लाह ताला वो दीन हमेशा के लिए महफूज कर चुका है, कायनात की कोई ताकत उस दीन को मिटा नहीं सकती। लेकिन ये जरूर होगा दीन महफूज है तो क्या हमारा दीन महफूज है, यानी हमारे बारे में जमानत है कि हम गुमराह नहीं होंगे, हम फितनों में मुब्तला नहीं किए जाएंगे, हम आजमाइशों में अकेले नहीं जाएंगे, कोई नया आदमी उठकर कोई नई बात रख के हम उसके फितने में नहीं जाएंगे, ऐसी कोई जमानत नहीं, बल्कि इसके बारे में तंबीह है कि ऐसा होगा, ऐसा होगा कि तुम सही रास्ते पे चल रहे हो, अचानक कोई दाएं, अचानक कोई बाएं, अचानक कोई आगे, आगे कोई पीछे, ऐसे कुछ मसाइल आएगा कि तुम दाएं बाएं होने लगोगे, तुम्हें इसकी फिक्र करनी है, अलल जाद सिराते मुस्तकीम पर कायम रहो।
किताब सुन्नत पर कायम रहो, शाराए किताब सुन्नत पर, और शाराए किताब सुन्नत पर भी उस माने और मफहूम के साथ, उस तफसीर के साथ जो तफसीर के नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा को अता फरमाई, सहाबा ने ताबीन को, ताबीन ने तबे ताबीन को। वो जो इस्लाम है, इस्लाम सिर्फ अल्फाज का नाम नहीं, कुरान के सिर्फ आयात का नाम, हदीस के सिर्फ अल्फाज का नाम इस्लाम नहीं। कुरान की आयात अपना एक माना रखती है, अहादीस के अल्फाज अपना माना रखते हैं। वो क्या अल्फाज का माना है, वो अहादीस की वो आयात के कलिमात का क्या माना है, उसको समझकर उस पर साबित कदम रहने की कोशिश करना, ये मेरी और आपकी जिम्मेदारी है। बहरहाल जो बात मैं पहले नंबर पे रखना चाह रहा था वो क्या है, हमें सबसे पहले ये मानना चाहिए, आंख बंद कर चले जाना और ये समझना कि जिधर से भी कोई नई आवाज आई अच्छी लगी हम उसके पीछे चले जाएंगे तो नजात पा जाएंगे, ये हमारी गलती है। ऐसे नहीं होगा, ये जिम्मेदारी है हमारी कि हम ये मान के चले कि फितने हमारे और आपके दरवाजों पे दस्तक देते रहेंगे, हमारे और आपके दरवाजे पर दस्तक देते रहेंगे, मेरे और आपके दिलो दिमाग पे दस्तक देते रहेंगे। हमारा काम क्या है, एक तो सही इल्म और दूसरी चीज है अल्लाह ताला से हिदायत की दुआ के तलबगार होते हुए अपने नफ्स, अपनी सोच, अपनी मर्जी से ऊपर उठकर सही किताब और सुन्नत का माना और मफहूम क्या है, सहाबा ताबीईन ने इन आयत और अहादीस को कैसे समझा, इसके पीछे लगे रहना और ये कोशिश करना कि कोई फितना हमें उचक न ले, कोई नया मसला हमें कहीं इधर उधर न कर दे, इसकी फिक्र करना, ये मेरी और आपकी जिम्मेदारियों में से बड़ी एक अहम जिम्मेदारी। तो पहली बात जो मैं आपके सामने रखना चाह रहा हूं, हम ये समझें कि ये सादगी के साथ जीने का जमाना नहीं है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाना क्या था, बहुत सीधा सा जमाना था। सहाबी रसूल आए अल्लाह के नबी के पास, पूछा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये जो आपके पास से पैगाम लाने वाला आदमी था उसने बताया कि आपने कहा है कि मुझे जो है इस्लाम की पांच बुनियादी बातों पर अमल करना है, एक एक करके उसने गिनाई। उसने हर बात के बारे में, नमाज के बारे में, कलीमे के बाद नमाज, नमाज के बाद ज़कात, सब पूछ लिया। पूछने के बाद ये पूछता रहा, हल अलैया गैरुहा, अल्लाह के नबी के इसके अलावा भी कोई जिम्मेदारी है, कहा नहीं। अल्लाह के नबी से पूछा अल्लाह के नबी इसके अलावा क्या, अल्लाह के नबी ने कहा नहीं, इल्ला के तुम नफिल पढ़ना चाहो, तुम सुन्नतों के तौर पर करना चाहो, फर्ज यही है। वो आदमी वापस पलट कर जाने लगा तो उसने कहा अल्लाह की कसम ना इसमें से कुछ इजाफा करूंगा ना कुछ कम करूंगा। तो अल्लाह के नबी ने क्या कहा, अफलह रजुल सदका, जो यह कहकर गया है इस पर अगर पूरा उतर गया तो ये आदमी कामयाब हो गया। वो जमाना सुन्नत ही सुन्नत का था, ना बिदात ना फितने ना कोई मसला था, ये नबी अलैहिस्सलाम का जमाना था। अल्लाह के नबी ने कह दिया बात खत्म, कहा जो आपने कह दिया बस उस पे रहूंगा। अल्लाह के नबी ने कहा अगर ये बंदा जो यहाँ इकरार करके जा रहा है इस पे साबित कदम रहा ना, ये कामयाब हो जाएगा। लेकिन क्या अल्लाह के नबी के जमाने के बाद जब बिदअत वजूद में आ गई या आ जाएंगी तो क्या इतनी ही सादगी के साथ कोई आदमी जी सकता है, इतनी ही सादगी के साथ कोई जी सकता है कि भाई मुझे जो दीन के नाम पे मिला मैं ले लूंगा, जो दीन समझ में आया उस पे अमल कर लूंगा और उसी पे अमल करते हुए दुनिया से निकल जाऊंगा? नहीं, ये बात के जमाने में मुमकिन नहीं। क्यों? इसलिए कि हालात वो नहीं रहे जो अल्लाह के नबी की जिंदगी में थे। अल्लाह के नबी की जिंदगी में क्या था, सुन्नत ही सुन्नत थी, कोई बिदअत नहीं, हिदायत ही हिदायत थी, गुमराही का रास्ता नहीं था, कुफर ही कुफर, यानी इस्लाम का फर्क था, इस्लाम के अंदर फिर फर्कों का, फिर फिरकों का, ये दूसरी चीजों का तज़किरा नहीं था, तो फिर मसला बहुत वाज़ेह था। आज के दौर में ये मसला वैसा नहीं रह गया है, वो सादगी भी आज नहीं चल सकती। हमें जरा सा चौकन्ना रहना पड़ेगा, समझना पड़ेगा क्या मामला। देखिए बाज़ार में बड़ी प्यारी बात लिखी, कहा अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के नबी के जमाने में नबी को भेजकर आजमाया कि लोग आप पर ईमान लाते हैं कि नहीं लाते हैं। और नबी अलैहिस्सलाम के जमाने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हिदायत के मुकाबले में, देखिए अल्लाह के नबी जब आए तो कुफर ही कुफर था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हिदायत का आलम बरदार बनाकर भेजा, उस कुफर के मुकाबले में आप हिदायत के आलम बरदार, लोगों की आजमाइश हुई, अल्लाह के नबी के जरिए लोग आजमाए गए, आप पर ईमान लाना एक आजमाइश था, लोग ईमान लाए। अब इस्लाम ही का इस्लाम ही इस नाम का बोलबाला हो गया तो बाद के लोगों की आजमाइश अल्लाह ने ऐसे की कि इस हिदायत के साथ
مختلف قسم کی گمراہیوں کو اللہ تعالیٰ نے باقی رکھا اس دنیا کے اندر. پیدا بھی گمراہی لانے والے مختلف ہوئے لیکن اللہ نے گمراہیوں کو باقی رکھا تاکہ ان کی آزمائش ان فتنوں سے، ان مسائل سے، ان پریشانیوں سے ہو سکے، تاکہ یہ لوگ اپنے آپ کو واقعی معنوں میں اللہ تعالیٰ کا سچا بندہ ثابت کر سکیں. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کا تذکرہ فرمایا، اللہ نے فرمایا احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون، کہ لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ وہ یہ کہیں کہ ہم ایمان لائے تو ان کو چھوڑ دیا جائے گا اور ان کو آزمایا نہیں جائے گا. نہیں، وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، ان سے پہلے والے جو لوگ تھے ہم نے ان کو بھی آزمایا. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، ان فتنوں کے ذریعے، ان آزمائشوں کے ذریعے اللہ تعالیٰ سچے اور جھوٹے میں فرق کرتا ہے. بات کیا ہے؟ پہلی بات، آج جو بہت سارے مسلمان زندگی جیتے ہیں کہ ہم نے جو ملا دین، ہم چل رہے ہیں ٹھیک ہے، ہم دیندار بن کے دنیا سے نکل جا رہے ہیں، وہ زندگی آپ نہیں جی سکتے. آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو دین کے نام پہ میں اپنا رہا ہوں کیا وہ دین وہی ہے جو اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ السلام کو دیا، نبی کے بعد نبی کے صحابہ، تابعین، تبع تابعین، قرآن و سنت کا جو معنی سمجھ میں اس میں قائم ہوں، کیا یہ مجھ کو اور آپ کو دیکھنا چاہیے. بھائیوں، تو پہلی بات جو میں نے شروع کی وہ یہاں لا کے روک رہا ہوں، پہلی بات کہ سادگی کے ساتھ جینے کا وہ دور نہیں ہے کہ کوئی بھی قرآن کی ایک آیت پڑھ کر اعلان کر دیا ہم پورے لفظ پڑھے کہہ رہے ہیں قرآن کے حوالے سے بات کر رہا ہے، کوئی بھی ایک حدیث پڑھ کر، دو حدیث پڑھ کر آپ کے سامنے کہہ دیا، آپ نے کہا ارے وہ قرآن کی حدیث کا حوالہ دے رہا ہے، فوراً اس کے پیچھے لفظ پڑھے، یہ سادگی سے معاملہ نہیں چلے گا اللہ کے بعد. ہم کو یہ سمجھنا پڑے گا کہ یہ دور فتنوں کا، اللہ کے نبی کی زندگی کے بعد جیسے جیسے آگے بڑھے گا یہ فتنوں کا دور ہے، اور یہاں ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اور آپ ان فتنوں کے دور میں دھوکے میں نہ آئیں. یہ پہلی بات ہے جو مجھے آپ کے سامنے ذکر کرنی تھی. دوسری بات آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. بھائیو دیکھو، ایک زمانہ تھا، پرانے زمانے میں ہوتا یہ تھا ہمارے اپنے ماحول کے اندر، بدعتوں کو لوگ جو ہے آبا و اجداد کے طریقے پر منایا کرتے تھے. بدعت کرنے والے بدعت کو کہتے تھے یہ ہمارے آبا و اجداد کا طریقہ، کوئی بھی بدعت ہی، پرانی بدعت کا مسئلہ ہو، کوئی نئی بدعت ایجاد کرے. لیکن اب آپ دیکھیں کہ علم کے عام ہونے یا اللہ کے فضل و کرم سے کتاب و سنت کی دعوت کے عام ہونے کے بعد اب صورت حال یہ ہے کہ کوئی بدعتی بھی اگر بدعت بھی پھیلاتا ہے وہ قرآن کا حوالہ دے کر ہی بدعت کی طرف بلاتا ہے، وہ حدیث رسول کا حوالہ دے کر ہی بدعت کی طرف بلاتا ہے. یہ بڑا نازک مسئلہ ہے. بدعتی بھی کیا کرتا ہے؟ قرآن کی آیت پڑھ کر آپ کو جو ہے بلاتا ہے بدعت کی طرف، حدیث کا حوالہ دے کر بدعت کو پھیلانے کی کوشش کرتا ہے. اس میں قصور قرآن و سنت کا نہیں ہے، آپ سمجھے مسئلے کو. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ ایسے ہی ہوگا، یہ اللہ نے بتایا اور آپ کو. تو پہلے کے مقابلے میں آج کے دور کی یہ صورت حال ہم اور آپ کو یاد رکھنی پڑے گی کہ جس طرح سادگی کے ساتھ آپ جی نہیں سکتے، ویسے ہی کوئی بھی قرآن کی ایک آیت کا حوالہ دے دے، کسی حدیث رسول کا حوالہ دے دے، فوراً آنکھ بند کر پیچھے نہیں دوڑا جاتا، مسئلے کی ذرا تحقیق کیا کرو. کیوں؟ دیکھیں میں کچھ مثالیں دے کر اس کی نزاکت واضح کروں. کیا اس کا مطلب یہ ہوا کہ اتباع کتاب و سنت گمراہی ہے؟ کتاب و سنت کی طرف دعوت آتی ہے تو یہ گمراہی ہے؟ نہیں، کتاب و سنت کی طرف دعوت گمراہی نہیں. لیکن کتاب اور سنت کے نام پہ کوئی ایک آیت لے کر ایسا معنی دینا جو اس آیت میں نہیں ہے، جو نبی کے صحابہ نے نہیں سمجھا، جو نبی کے بعد صحابہ کے بعد تابعین نے نہیں سمجھا، یہ گمراہی ہے. میں آپ کو ایک مثال دوں، خوارج جو تھے نا، خوارج تاریخ اسلام میں آنے والا سب سے پہلا فرقہ، گمراہ فرقوں میں سب سے پہلا فرقہ خوارج کا فرقہ ہے. اور یہ جو فرقہ تھا، اس فرقے کا مسئلہ یہ تھا کہ انہوں نے قرآن کی آیت ہی سے لوگوں کو گمراہ کیا، قرآن کی آیت پڑھ کر ہی انہوں نے گمراہ کیا. ان الحکم الا للہ کا، اللہ نے قرآن میں کہا ہے فیصلہ صرف اللہ تعالیٰ ہی کا ہو سکتا ہے، فیصلہ صرف اللہ تعالیٰ ہی کا ہو سکتا ہے، یہ کہا. اور یہ کہہ کر کہا معاویہ اور علی دونوں نے رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، دونوں نے کیا کیا؟ انسانوں کو فیصلہ کرنے والا بنا لیا، اس لیے دونوں کے دونوں کافر ہوئے. اب ان کے فیصلے سے جو راضی ہوئے وہ بھی کافر ہوئے، سب گمراہ ہوئے. صحابہ کو کافر کہنے والا جو گروہ پیدا ہوا، ایک طرف حضرت علی، دوسری طرف حضرت معاویہ،
दोनों को काफिर कहने वाला जो गुमराह फित का पैदा हुआ उसने हवाला किसका दिया? कुरान की आयत का दिया, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह का दिया। हमें समझना चाहिए इस मसले को। देखिए, बात कर रहे हैं कि अपने आप को फितनों से बचाना जरूरी है, तो ये बातें हमें समझनी पड़ेगी। उन्होंने कुरान की आयत का हवाला देकर लोगों को गुमराह किया। अब इसका मतलब क्या हुआ? क्या कुरान गुमराही फैलाता है? लोगों को धोखा कहां से होता है मालूम? लोग क्या सोचते हैं? कुरान तो किताब हिदायत है ना, कुरान किताब हिदायत है। अगर कोई आदमी कुरान की कोई आयत पढ़कर बता रहा है वो गलत नहीं हो सकता। कुरान की आयत कोई पढ़कर बता रहा है वो गलत नहीं हो सकता। तो कुरान की नंबर बता रहा, आयत बता रहा है, मैंने खोल के देखा, तर्जमा पढ़ के देखा, वाकई लिखा है कि फैसला सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला का होना चाहिए। हदीस पढ़कर बताता, हदीस नंबर देता है कि फला नंबर की हदीस में बात लिखी हुई, और आदमी कहता है मैंने देखा, हदीस खोल कर देखी तो हदीस में वाकईतन ये बात लिखी हुई है, तो इसका मतलब ये हुआ कि बोलने वाला सही बोल रहा है। नहीं, ऐसा नहीं। अल्लाह के बंदो सुनो, कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने साफ और लफ्जों में एक बात बयान फरमाई। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान की सूरह बकरा में मच्छर की जो है मिसाल अल्लाह तआला ने दी, अल्लाह तआला ने मच्छर की मिसाल दी, और उस मिसाल के बाद अल्लाह ने कहा युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा, युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा व मा युदिल्लु बिही इल्ला الفاسقين। अल्लाह ने कहा इसके जरिए, मुफस्सिरीन की अक्सरियत कहती है जो मच्छर की मिसाल है इसके जरिए, लेकिन बाद मुफस्सिरीन ने कहा कुरान के जरिए। अल्लाह ताला क्या करता है, बहुत सारे लोगों को हिदायत भी देता है, बहुत सारे लोगों को गुमराह भी करता है। अब अगर इसका मतलब हम समझे कुरान की इस आयत से या पूरे कुरान के जरिए अल्लाह ताला कुछ लोगों को गुमराह भी करता है, कुरान तो किताब हिदायत है ना। आगाज अल्लाह ने क्या किया, ज़ालिकल किताब ला रैब फी हुदल लिलमुत्तकीन, किताब हिदायत है कुरान, इन्ना हादल कुरान यहदी लिल्लती हिय अक्वम। तो क्या कुरान लोगों को गुमराह करता है? क्या कुरान लोगों को गुमराह करता है? नहीं, कुरान तो गुमराह नहीं कर सकता। फिर ये क्या बात हुई कि युदिल्लु बिही कसीरा, इस मिसाल के जरिए, इस कुरान के जरिए अल्लाह ताला गुमराह करता है बहुत सारे लोगों को। अल्लाह ने आयत के अगले टुकड़े में बयान फरमा दिया, कहा वमा युदिल्लु बिही इल्लल फासिकीन, अल्लाह ताला इसके जरिए गुमराह उनको करता है जो खुद पहले से हटे हुए, जो बंदगी के राह से निकले हुए, जो फासिक हैं, बेदीन होते हैं, उनको अल्लाह गुमराह करता है। क्या मतलब हुआ? कुरान की एक और आयत उसको और वाज़े अल्फाज में बयान फरमाती है। सूरह आले इमरान में अल्लाह ने फरमाया फअम्मल्लज़ीना फी कुलूबिहिम ज़ैग, जिनके दिलों में टेढ़ पद आ जाता है ना, यानी दिल इस्तेकामत पर बाकी नहीं रहते, कहीं कजी आ जाती है, जरा सा वो ट्रैक छोड़ देते हैं तो क्या होता है, फयत्तबिउना मा तशाबहा मिन, तो कुरान की उन आयतों के पीछे पढ़ते हैं जिन आयतों का माना मुहतमिल हो सकता है, यानी जिन आयतों का माना कम इल्म लोगों को या गुमराह लोगों को धोखे में दे डाल सकता है, ऐसी चीजों के पीछे पढ़ते हैं। मालूम क्या हुआ, कुरान किताबें हिदायत है, कुरान की हर बात सच, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस हिदायत है, अल्लाह के नबी हादी, आपकी हदीसों से रहनुमाई मिलती, लेकिन वो आदमी जो कुरान और हदीस का हवाला देकर मसला आपको बता रहा है, जरूरी नहीं कि जो माना वो बता रहा है कुरान की आयत का वही माना हो, हदीस रसूल का वही माना हो। आज के दौर में हम और आपको ये बड़ा नाजुक मसला इसे समझना चाहिए, और ये मसला मैं उसी आयत की तरफ ले जाकर आपको समझा दूं। देखिए उन्होंने क्या कहा, इनिल हुक्मु इल्ला लिल्लाह, फैसला सिर्फ अल्लाह का हो सकता है। और अबू हजरत अली और हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा ने दोनों ने हकम बना लिए, और दोनों के दोनों ने अल्लाह के मुकाबले में इंसानों को हकम बना दिया, इसलिए दोनों काफिर हो गए, ये कह दिया ना। और कुरान की आयत पढ़कर बता रहे हैं हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा, तर्जुमान कुरान, मुफस्सिर कुरान, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ की बरकत जिन्हें हासिल थी, हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा हजरत अली के पास आए, कहे आप खवारिज से जंग करना चाहते हैं, मुझे जरा मौका दीजिए कि मैं जाकर इनसे सबसे पहले थोड़ा सा बातचीत करूं, जाकर इनसे थोड़ी सी बातचीत करूं। जब हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा इनके पास जाने लगे ना, तो हजरत अली ने कहा कि नहीं, मुझे डर है कहीं ये लोग इतने किसी का लिहाज नहीं कर रहे, सारे सहाबा को काफिर कह रहे, कहीं आपकी गर्दन ना मार दे, कहीं आपकी जान ना ले।
हजरत इब्ने अब्बास को अंदाजा था, वो जानते थे कि वो लाख बुरा सही, लेकिन अल्लाह के नबी के चचाजाद भाई होने की वजह से और फुकहाए सहाबा में से होने की वजह से वो लोग लिहाज रखते हैं। हजरत इब्ने अब्बास ने तसल्ली दी, कहा कि आप मुतमईन रहिए, मैं जानता हूं कोई मसला नहीं होगा। गए हजरत इब्ने अब्बास, जब गए ना तो देखो कुरान से कैसे इस्तेदलाल करते हैं। कुरान से जब हजरत इब्ने अब्बास आए, पता चला खवारिज को कि इब्ने अब्बास आए हैं और हमसे बात करना चाहते हैं, जो मसला है उस मसले में बात करना चाहते हैं। तो बास खवारिज ने कहा, अल्लाह ने कहा है इन लोगों से बहस मत करो, बलहुम कौमुन खसिमून, ये बड़े झगड़ालू लोग हैं, कुरान में अल्लाह ने कहा है। ये आयत क्या थी? ये आयत कुरैश के बारे में अल्लाह ने उतारी थी। इब्ने अब्बास किसमें से हैं? कुरैश में से। तो खवारिज कह रहे थे अल्लाह ने कुरान में इन्हीं के बारे में कहा, ये खसब झगड़ालू लोग हैं, इनसे बहस मत करो, इनसे बात मत करो, बलहुम कौमुन खसिमून, ये झगड़ालू लोग हैं। हालांकि मसला क्या था? अल्लाह ने उन मुशरिकों के बारे में कहा जो कुरान अल्लाह के नबी लाए उसको सुनने के बजाय अपनी ही अटकलें दौड़ाते हैं, नबी से टकराते हैं, नबी से मुआरजा करते हैं, उन मुशरिकों के बारे में, यानी कुरैश में से जो मुशरिकीन थे उनके बारे में कहा। खवारिज ने क्या किया? फिर एक मरतबा वही कुरान से इस्तदलाल, कहा कि देखो अल्लाह ने इनके बारे में कहा यह झगड़ालू लोग हैं। खैर कुछ तो ये कहते रहे, लेकिन दूसरे खवारिज के दूसरे उन्होंने कहा कि नहीं नहीं हम बात करेंगे। तो हजरत इब्ने अब्बास बैठे, तो हजरत इब्ने अब्बास ने पूछा, मुझे जरा बताओ तुम्हें शिकायत क्या है, क्यों मतलब ये जो इतना सारा ये दूसरों को काफिर कह रहे हो, मुसलमानों की जमात से अलग हो गए, अब हथियार लेकर मुसलमानों ही से लड़ने के लिए तैयार हो गए, ये सारा जो झमेले इसके पीछे वजह क्या? जो तुम्हारे एतराजात हैं जिक्र करो, बात पूरी नहीं जिक्र करूंगा, वाकया तवील है, लेकिन उसमें से जो महल्ले शायद जो बात मुझे आपके सामने रखनी, मैं उसे वो आपके सामने रखता हूं। उन्होंने क्या किया? कहा कि इन्होंने इंसानों को हकर मान लिया, जबकि कुरान में इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह। हजरत इब्ने अब्बास ने कहा, अच्छा अगर यही बात है, इसका जवाब अगर मैं कुरान ही से तुमको दे दूं तो, इसका जवाब मैं कुरान ही से दे दूं तो। कहा कि ठीक है दीजिए। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कुरान की आयत पढ़ी। अल्लाह ताला ने फरमाया, وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعْثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا, मियां बीवी में झगड़ा हो जाए तो तुम क्या करो, लड़के की तरफ से एक फैसला करने वाला, लड़की की तरफ से एक फैसला करने वाला, दोनों को भेजो। इन युरीदा इस्लाहि युवफ़िकिल्लाहु बैनहुमा, अगर ये दोनों इस्लाह चाहेंगे अल्लाह ताला दोनों में जोड़ के असबाब पैदा कर देगा। कहा यहाँ अल्लाह ने खुद इंसानों को हकम बनाने का हुक्म दिया है कि नहीं दिया? देखो खवारिज कुछ भी थे लेकिन सच्चे थे, गुमराह थे। गुमराह क्या थे? बिदअत में मुब्तला थे, फितने में मुब्तला थे, लेकिन दोगले नहीं थे, मुनाफ़िक़त नहीं थी। तो उनमें से बाद ने कहा, बात तो सही है, यहाँ तो हकम बनाया गया। इब्ने अब्बास ने पूछा, अच्छा बताओ ये मियां बीवी का झगड़ा ज्यादा नुकसान देह है, ये उम्मत के दो ग्रोह आपस में टकराए तो नुकसान ज्यादा है? जाहिर बात है उम्मत के तबका। कहा जब दो घर, ये घर बचाने के लिए, दो मियां बीवी के दरमियान इस्लाह करने के लिए अल्लाह ताला दो इंसानों को हकम बनाने की इजाजत दे रहा है, बल्कि हुक्म दे रहा है, तो क्या दो मुसलमानों की जमातों में इत्तेहाद के लिए हकम बनाना जायज नहीं होगा? खवारिज ने कहा, ठीक है बिल्कुल सही है। अच्छा ठीक है, दूसरी जगह से आयत पढ़ी हजरत इब्ने अब्बास। हजरत इब्ने अब्बास ने कहा, और आयत पढ़ी, हालत एहराम में या हुदूद हरम में शिकार जायज नहीं। एक आदमी हालत एहराम में हो या हुदूद हरम में हो तो शिकार जो है जायज नहीं, शिकार जायज। अगर कोई शिकार कर लेता है तो उसे चाहिए कि फिदिया दे, वो फिदिया देगा। क्या फिदिया देगा? अब जो जानवर मारा है उस जानवर का करे, वही जानवर या उसके मिस्र जानवर जो है फिदिये में देना पड़ेगा। अब उसके मिस्र जानवर क्या होगा? अल्लाह ने फरमाया, यहकुमु बिही ज़वा अदलिन मिनकुम, इसका फैसला तुम में से इंसाफ परवर दो लोग करेंगे। तो कहा देखो ये जानवर के खून का बदला देने के लिए दो लोगों को हकम बनाया बनाने का इंसानों का अल्लाह ने हुक्म दिया? हाँ बिल्कुल दिया। कहा जब एक जानवर की जान बचाकर या उसके खून का हक अदा करने के लिए अगर दो लोगों को फैसला करने के लिए इंसानों को फैसला करने का अल्लाह ने हुक्म दिया तो फिर दो मुसलमानों की जमात में जानो माल बचाने के लिए फैसला करना गलत है क्या? आपको मालूम है मुअर्रिखीन ने लिखा, रिवायतों में अलग अलग है, लेकिन बाद रिवायतों से मालूम होता है मजलिस खत्म है। और भी उनके इतराजात थे, हजरत इब्ने अब्बास ने जवाब दिए, मजलिस खत्म हुई, 2000 खवारिज ने मजलिस में तौबा की। वाकिया तो हो गया, लेकिन जो सबक मैं आपको बताना चाह क्या क्या चाह,
देखो कई बार ऐसा होता है कि बताने वाला कुरान की एक आयत, ये एक हदीस रसूल लेकर आपको बताता है, ये देखो मैं कुरान के हवाले से बात कर रहा हूं, ये देखो मैं हदीस रसूल से बात कर रहा हूं, और ऐसा करने वाले बसा औकात वो कुरान की बात करके भी कुरान की बात नहीं कर रहे, वो हदीस रसूल का हवाला देकर भी हदीस रसूल की बात नहीं कर रहे। वजह क्या है? उन्होंने कुरान की आयत को अपने अंदाज में समझ, हदीस रसूल को उन्होंने अपने दिमाग से समझा। अगर वो ऐसे समझा होता जैसे सहाबा हजरत इब्ने अब्बास ने समझा, दीगर सहाबा ने समझा, ताबीन ने समझा, तबे ताबीन ने, तो फितने से बच जाते, फितनों से बचा लिए जाते। भाइयों ये दूसरी अहम बात है जो मैं आज की इस मजलिस में आपके सामने जिक्र करना चाहता हूं कि फितनों के मामले में हम और आपको ये बात याद रखनी चाहिए। एक तो पुराने दौर की वो सादगी भी नहीं चलेगी कि जिस दीन पे मेरे बाबा और अजदाद के साथ मैं आया मैं उसी पे निकल जाऊंगा, नहीं चलेगी। आजमाए जाएंगे हम और आप, शैतान दाएं बाएं आगे पीछे से आएगा, अहले बिदअत हम पे मेहनत करेंगे, अहले सुन्नत भी हम पर मेहनत करेंगे, खैर की तरफ बुलाने वाले भी रहेंगे, शर की तरफ बुलाने वाले भी रहेंगे। इस बीच में मेरी और आपकी जिम्मेदारी क्या होगी? हमें वाकई मानों में वो रास्ता ढूंढना पड़ेगा जो किताब और सुन्नत का रास्ता है, जो सहाबा की समझ के मुताबिक रास्ता है, जो ताबीन तबे ताबीन की समझ के मुताबिक, उसके मुताबिक हम और को तलाश करना पड़ेगा एक बार। और दूसरी बात ये है कि आज वो जमाना भी नहीं है कि पुराने जमाने में लोग बिदअत को सिर्फ ये कहते थे हमारे आबाओ अजदाद का करीना वजदना आबाना अला उम्मा। आज लोग बिदअतों को भी कुरान को सुन्नत की आयतों का हवाला देते हैं, हदीसों का हवाला देते हैं। तो करना क्या पड़ेगा? दो मिनट रुकना पड़ेगा। सबसे पहला तरीका ये, क्या इस मसले में यही एक आयत है या कुरान में और भी आयतें और भी हदीसें? और दूसरी बात ये कि इस मसले को क्या सहाबा ताबीन तबे ताबीन ने ऐसे ही समझा? 1400 साल तक उम्मत के उलमा ने क्या इसी अंदाज से समझा? ये हमें देखना पड़ेगा। वो सादगी नहीं चल सकती। पहले जमाने में बिदअत ही सिर्फ बिदअत की बात करते, हम दलील का हवाला देते, बात खत्म होती। अब मसला जब इस दर्जे में आया है कि लोग कुरान की आयतें पढ़कर गलतियां गलतियों की तरफ बुलाते हैं, तो अब हमारा काम और ज्यादा बढ़ जाता है। ये असल में आज के दौर में जो फितने हमारे और आपके सामने हैं, इन फितनों से निपटने के लिए बेहद जरूरी, ये दूसरी अहम बात है। तीसरी बात मैं आज आप हजरात के सामने जो रखना चाहता हूं, ये बात भी बड़ी अहम है। मैंने आपके सामने बात कही कि फितनों से बचने की हम और आपको कोशिश करनी चाहिए, फितनों से बचना हमारी दीनी जिम्मेदारी। जरा हम ये समझ लेते हैं फितना कहते किसको है और कौन से फितने हैं जिनसे बचने की हम और आपको कोशिश करनी चाहिए। देखिए कुरान सुन्नत अगर मैं और आप पढ़ेंगे, अहले इल्म हमें पढ़ाएंगे, आयत की तफसीर पढ़े, अहादीस आप पढ़े, अल्लाह तबारक व तआला ने लफ्ज फितना कुरान में अलग अलग मुकामात पर अलग अलग माने में जिक्र किया है। उसका बुनियादी माना आजमाना है। फितने का माना आजमाइश का होता है, फितने का माना बुनियादी माना आजमाइश का होता है। इनमें से कुछ फितने हैं जिस फितने से हर इंसान का गुजरना तय है, यानी हर इंसान की जिंदगी में वो आजमाइश आएगी ही, हर इंसान की जिंदगी में वो फितना वो आजमाइश आएगी, उसमें बचने का कोई मसला नहीं। उसमें बचने का मसला फितने से बचने का नहीं, उस आजमाइश में नाकाम होने से बचना है। पहले नंबर पर फितने का माना आप समझे कि कुछ फितने कुछ आजमाइशें ऐसी हैं कि जिनसे हम और आपको हर हाल में गुजरना है, और उसमें बचने का मतलब ये होता है उसमें नाकाम होने से बचो। ये क्या है? जिंदगी खुद एक आजमाइश, जिंदगी खुद एक आजमाइश है। कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, उसने जिसने मौत और हयात को पैदा इसलिए किया तुम्हें आजमाए कि तुम में से अमल के एतबार से कौन बेहतर होता है, अमल के एतबार से कौन बेहतर होगा अल्लाह ताला आजमाना चाहता है। तो सारी जिंदगी आजमाइश से गुजरेगी, हम आजमाए जाएंगे। अब कोई ये नहीं कह सकता मुझे फितने से बचना इसलिए मैं अपनी जिंदगी ही खत्म कर लूंगा, नहीं, जिंदगी तो जीना है और जिंदगी हमारी होगा हमारे इख्तियार में नहीं, अल्लाह ताला के हाथ में हमारी जान है, जब चाहेगा लेगा, जब तक चाहेगा जिंदा रखेगा, लेकिन जब तक जिंदा रखेगा इस आजमाइश में हमें नाकाम होने से बचने की कोशिश करनी पड़ेगी। अल्लाह ने इसी माने में कुरान में फरमाया वनबलूकुम बिश्शर वल खैर फितना, हम तुम्हें खैर और शर के जरिए आजमाते रहेंगे, जिंदगी में अच्छाइयां आएंगी ये भी आजमाइश,
برائیاں تکلیفیں پریشانیاں آئیں گی، یہ بھی آزمائش۔ اب اس سے تو بچنے کا کوئی سوال نہیں ہوتا، اس لیے کہ یہ زندگی کا حصہ، یہ زندگی ہے، یہ آزمائش۔ یہاں فتنے سے بچنے کا مسئلہ نہیں، لیکن اس فتنے میں ناکام ہونے سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہ جو فتنہ ہے، یہ فتنہ ہماری زندگی کا لازمی حصہ ہے۔ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، کچھ بھی اچھا ہو رہا ہے آپ کی زندگی میں، وہ آپ کی آزمائش۔ ہمارے سماج میں ایک بات ضمن آئی ہے تو تھوڑا سا میں بات کر دوں۔ یہ ہم جو ہے غریبی کو آزمائش سمجھتے، مالداری کو آزمائش نہیں سمجھتے، ہم بیماری کو آزمائش سمجھتے، صحت مندی کو آزمائش نہیں سمجھتے، ہم پریشانی اور مسائل کو آزمائش سمجھتے ہیں۔ زندگی میں اللہ نے سکون اطمینان دیا، اسے ہم آزمائش نہیں سمجھتے۔ اللہ نے کہا نبلوکم بالشر والخیر فتنہ، شر اور خیر دونوں تمہارے لیے اللہ تعالیٰ آزمائش بناتا ہے۔ تو یہ جو زندگی کا فتنہ، زندگی کی آزمائش، اس سے بچنے کا مطلب یہ ہوگا کہ اس میں ناکام ہونے سے بچو۔ ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ، تم یہ جان لو کہ تمہارے اولاد، تمہارے اپنے مال تمہارے لیے فتنہ ہے، آزمائش ہے۔ تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ مال پورا چھوڑ دو، اولاد سے توبہ کرو، نہیں نہیں مجھے اولاد نہیں چاہیے، نہیں یہ مطلب نہیں۔ خیال رکھو کہ یہ اولاد، یہ مال زندگی کا حصہ، مال کے ذریعے زندگی آگے بڑھتی ہے، اولاد کے ذریعے نسل انسانی آگے بڑھتی، یہ دونوں انسانی زندگی کا حصہ۔ خیال یہ رکھو کہ کہیں ان کی محبت میں مبتلا ہو کر کہیں دین چھوڑنے والی غلطی نہ کر بیٹھو۔ یہاں بھی فتنے سے بچنے کا مطلب فتنہ چھوڑ دینا نہیں، اس فتنے، اس آزمائش میں اللہ کی بندگی کا راستہ چھوڑنے سے بچنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اور آیت میں ایک اور مسئلہ بیان رکھا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، ہم نے تم میں سے بعض کو بعض کے لیے فتنہ بنایا، آزمائش بنایا۔ غریب مالدار کے لیے آزمائش ہے اور مالدار غریب کے لیے آزمائش ہے، دونوں ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے۔ بیمار آدمی صحت مند آدمی کے لیے آزمائش ہے اور صحت مند آدمی بیمار آدمی کے لیے آزمائش ہے۔ کیسے؟ دیکھیے غریب آدمی، مالدار اس کے لیے آزمائش کیسے؟ اس کی مالداری کو دیکھ کر اللہ سے شکایت تو نہیں کرتا، اس کی مالداری کو دیکھ کر اس سے حسد اور جلن تو نہیں رکھتا، اس کی مالداری کو دیکھ کر اس کا مال برباد ہو جانے کی تمنا تو نہیں کرتا، اس کی مالداری کو دیکھ کر غلط راستے سے میں بھی مالدار ہونے کی کوشش کروں گا، یہ کوشش تو نہیں کرتا۔ یہ آزمائش ہے غریب کے لیے۔ اور مالدار کے لیے کیا آزمائش ہے؟ مالدار کے لیے آزمائش یہ ہے کہ غریب کو دیکھ کر کہیں اپنے آپ کو بہت بڑا تو نہیں سمجھتا، اسے حقیر تو نہیں سمجھتا، اس کی حق تلفی تو نہیں کرتا، اس کے سلسلے میں اسلامی شریعت کی تعلیمات کو ملحوظ رکھ کر عاجزی اختیار کرتا، یا اس کے مقابلے میں متکبر تو نہیں ہو جاتا، یہ آزمائش ہے۔ ایسے ہی بیمار صحت مند کے لیے، صحت مند بیمار کے لیے، ہر دو ایک دوسرے کے لیے آزمائش ہے۔ اب کوئی آدمی کہے میں اس فتنے سے بچنا چاہتا ہوں، نہیں، یہ زندگی کا لازمی حصہ ہے۔ یہ جو فتنہ، یہ جو آزمائشیں ہیں، یہ زندگی کے ساتھ چلے گی، یہاں ہم اور آپ فتنوں سے دور نہیں رہ سکتے، یہ زندگی کا لازمی حصہ، اس میں ہمیں ناکام ہونے سے بچنا ہے۔ یہ مطلب نہیں کہ میں زندگی جینا چھوڑ دوں گا، یہ مطلب نہیں انسانی سماج میں جینا چھوڑ دوں گا، یہ مطلب نہیں بیوی بچے وغیرہ سب چھوڑ دوں گا، نہیں یہ مطلب نہیں۔ یہی تو اچھا تین لوگوں نے کیا، تین لوگ آئے امہات المومنین کے پاس، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کے بارے میں پوچھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب عبادت بتائی گئی تو انہوں نے کأنہم تقالوہا، ان کو لگا کہ اللہ کے نبی کی اتنی عبادتوں کے مقابلے میں ہماری عبادت تو کچھ نہیں ہے، اب ہمیں اور زیادہ کرنا پڑے گا۔ تو انہوں نے کیا کہا، ایک ایک آدمی نے ایک ایک بات کہی، کہا میں شادی ہی نہیں کروں گا، دوسرے نے کہا میں رات بھر صرف قیام کروں گا، کبھی سوؤں گا نہیں، تیسرے نے کہا میں ہر دن روزہ ہی رکھوں گا، بغیر روزے کے میرا دن نہیں گزرے گا۔ یہ زندگی سے فرار ہے، یہ زندگی کے مسائل سے فرار ہے۔ اللہ کے نبی نے کیا کہا، من رغب عن سنتی فلیس منی، میرے راستے سے جو منہ موڑے گا وہ مجھ میں سے نہیں ہے۔ تو اسلام آپ کو یہ کہتا ہے یہ سب فتنے ہیں، یہ سب آزمائش ہیں، ان سے بچنے کا کوئی مطلب نہیں، ان سے بچنے کا کوئی مطلب نہیں، بلکہ ان میں تو آپ کو مبتلا کیا جائے گا، امتحان ہے زندگی، جنت اور جہنم کا فیصلہ ایسے ہی نہیں ہوگا، جب تک ان آزمائشوں سے گزرو گے نہیں تو فیصلہ نہیں ہوگا۔ تو فتنوں سے بچنے کا مطلب ہمیں سمجھنا پڑے گا۔ سب سے پہلے تو کچھ تو وہ باتیں ہیں جو زندگی کا لازمی حصہ ہیں، جو میری اور آپ کی آزمائش ہے، اس سے تو مجھ کو اور آپ کو گزرنا ہی ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں۔ ہمیں فتنوں سے جو بچنا ہے، وہ فتنے دوسرے قسم کے، وہ فتنے
دوسرے قسم کے. علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے بات لکھی ہے کہ فتنے دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے شہوات کا فتنہ اور دوسرا ہوتا ہے شبہات کا فتنہ. شہوات کا فتنہ کیا ہے؟ خواہشات کا فتنہ. اور خواہشات کا مطلب کیا ہے؟ ہر طرح کی خواہش. قرآن میں اللہ نے کہا زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. اللہ نے کہا لوگوں کے سامنے مزین کر دی گئی خواہشات کی محبت ان کے دل میں بٹھا دی گئی. کیا کیا؟ مِنَ النِّسَاءِ عورتوں کا فتنہ یا عورتوں کی خواہش، یا مرد عورتوں کے اندر مردوں کے لیے خواہش، جن سے مخالف کی خواہش، حب الشہوات من النساء، والبنین اولاد کی خواہش، یعنی اولاد کی حاجت اور پھر اولاد کے ساتھ محبت اور شفقت، ان پہ مٹانے ان پہ لوٹانے، اولاد سے متعلق سارے مسائل. والقناطیر المقنطرہ جمع کیے ہوئے ڈھیر، کس کے؟ من الذهب سونے کا ڈھیر ہو، والفضہ چاندی کا ڈھیر، یہ دونوں اس دور کی کرنسی تھی، یعنی پیسہ. سونے اور چاندی کے ڈھیر مطلب یہ کہ پیسہ. والخیل المسومہ نشان زدہ اونٹ، یعنی عمدہ قسم کے اونٹ ہو، آپ کے پاس ایک بڑا کاروبار ہے یا بڑی کمپنیاں. والانعام چوپایوں کا ریوڑ ہے آپ کے پاس. والحرث یا آپ کے پاس بڑی بڑی کھیتیاں ہیں. یہ سب دنیا کی یہ سب چیزیں یہ فتنہ محبت ہے. فتنہ کیا ہے؟ شہوات کا فتنہ یہ ہے کہ آدمی ان خواہشات، یہ ضرورت ہے زندگی کی، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان میں سے ایک تو جائز اور ناجائز کا فرق رکھا ہے، اور دوسری چیز جائز میں اللہ نے لیمٹ رکھی ہے، حد رکھی ہے. یاد رکھیں آپ، شہوات کا جو فتنہ ہے نا، خواہشات کا جو فتنہ، بہت تفصیل میں نہیں جا کے مختصر اور جامع بات آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، یہ اگر آپ سمجھیں گے تو شہوات کا فتنہ آپ کی سمجھ میں آئے گا. وہ کیا ہے؟ خواہشات دنیا میں بہت ساری چیزوں کی، اللہ نے بہت سیدھا ضابطہ رکھا ہے حلال اور حرام کا پہلے نمبر پر، اور دوسرے نمبر پر جو حلال ہے، حلال میں اللہ تعالیٰ نے ایک لیمٹ رکھی، ایک حد اللہ تعالیٰ نے رکھی. فتنہ شہوات کا یہ ہے کہ بندہ حلال میں حد پہ نہ رکے، حد سے آگے نکل جائے، حلال حد سے حرام میں داخل ہو جائے. جیسے مثال کے طور پر چار بیویوں تک جائز ہے، کوئی پانچ بیویاں رکھے، یہ جائز کی، یہ حلال میں جو حد تھی اس لیمٹ کو اس نے کراس کی. یا پھر یہ ہے کہ شہوات میں آدمی حلال پہ نہ رکے، حرام میں چلا جائے، جن چیزوں کو حرام کیا حلال و حرام کا فرق بھول جائے، دودھ اور جو ہے شراب کا فرق بھول جائے، شہد اور شراب کا فرق بھول جائے. یہ ہے شہوات کا فتنہ. اتنی ہی بات ہے یاد. اللہ نے خواہشات کو مارنے کا حکم نہیں دیا اللہ کے بندوں. آج آپ کو ہماری اور آپ کی نئی نسل کی تربیت میں یہ بات ان کے دماغ میں بٹھانے کی ضرورت ہے. دیکھو نئی دنیا کیا بتاتی ہے معلوم ہے، ہمارے اور آپ کے نوجوانوں کو یہ بات سمجھاتی ہے، بتاتی ہے کہ دینداری، ریلیجیس ہونا، یعنی دیندار ہونے کا مطلب یہ ہے زندگی بے مزہ ہے، ریسٹرکشنز ہیں، حدبندیاں، پابندیاں. اگر تم بہت زیادہ دیندار ہوئے تمہاری زندگی میں کچھ نہیں ہو سکتا. ہماری نئی نسل کو بتانے کی ضرورت ہے کہ اسلام نے خواہشات کو مارنے کا کام نام نہیں دیا. آپ کو معلوم ہے صحابی کہتے ہیں حضرت عثمان ابن مظعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے پاس آئے اور اجازت طلب کی، تبتل، کہ میں شادی کیے بغیر زندگی گزارنا چاہتا ہوں. اللہ کے نبی نے اجازت نہیں دی. صحابی کہتے ہیں اگر حضرت عثمان ابن مظعون کے مطالبے کو اللہ کے نبی نے قبول کر لیا ہوتا، لختصینا، یہ حدیث کے الفاظ، ہم اپنی خسی کر لیتے، یعنی اپنی خواہشات کو مار لیتے، ختم کر لیتے. اللہ کے نبی نے کہا نہیں، یہ دین نہیں سکھاتا آپ کو، اسلام میں ایسی کسی رحمانیت کا کوئی تصور نہیں. اسلام آپ کو خواہشات مارنے کو نہیں کہتا، اسلام آپ کی خواہشات کو پورا کرتے ہوئے ایک تو انسانیت کی حد اور دوسری اللہ تعالیٰ کی بندگی کی حد کا خیال رکھنے کا حکم دیتا، بس اتنا ہی ہے. تو خواہشات کا فتنہ کیا ہے؟ نئی نسل کو سمجھا کر خود سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ نے جو حلال رکھا ہے اس کی ایک لمٹ رکھی، اور جو لمٹ رکھی ہے اس میں انسان کی ساری ضرورتیں پوری ہوتی ہیں. اللہ کے بندے، جو اللہ نے حد رکھی ہے نا، اس حد میں انسان کی ضرورتیں پوری ہوتی ہیں. اب اگر کوئی آدمی حد سے آگے بڑھنا چاہے تو پھر وہ خواہشات کے فتنے میں مبتلا ہو رہا ہے، اور اگر کوئی حلال و حرام کا فرق چھوڑ کر حرام کو بھی حلال کی طرح اپنانا چاہ رہا ہے تو یہ خواہشات کے فتنے میں مبتلا ہو رہا ہے. تو کہا فتنوں سے بچنے میں کیا ہونا چاہیے؟ میں نے کہا سب سے پہلے تو خواہشات کا فتنہ، سب سے پہلے تو زندگی کے لازمی معاملات ہیں جو فتنہ بنائے گئے آزمائش، اس میں فتنے کا
مقصد کیا ہے؟ اس میں اللہ تعالیٰ کی بندگی کے تقاضوں کو بھولنا نہیں چاہیے، اللہ تعالیٰ کے بندے بنے رہنا چاہیے۔ خواہشات کا فتنہ کیا ہے؟ حلال میں حد بندی اور حرام میں پہلے سے جو ہے رکاوٹ۔ ان دو چیزوں کو اگر آپ یاد رکھیں گے نا تو آپ خواہشات کے فتنے اور زندگی کے فتنے سے بچا لیے جائیں گے۔ اور یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم دنیا کے اندر زندگی گزارتے ہوئے فتنوں سے بچنے کی کوشش کریں۔ اور میں بتاؤں، یہ دو قسم کے فتنے لوگ سمجھتے ہیں کہ سب سے زیادہ ہیں، لیکن میں آپ کو بتانا چاہوں گا سب سے زیادہ بھی سب سے خطرناک بھی تیسرے قسم کے فتنے ہیں۔ سب سے زیادہ بھی سب سے خطرناک بھی تیسرے قسم کے فتنے، جن کو شبہات کا فتنہ کہا جاتا ہے۔ شبہات کا فتنہ جن کو کہا جاتا ہے وہ تیسرے قسم کی۔ آپ اور میں یہ سمجھیں، یہ جو دو قسم کے فتنے، جو زندگی ہے، زندگی خود ایک آزمائش ہے یہ، اور اس کے ساتھ یہ خواہشات کا جو فتنہ ہر انسان کے پیچھے لگا ہے، اور اس میں انسان کو بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ لیکن اگر کہیں کمی بیشی ہو بھی گئی، اللہ تعالیٰ نے اس سے معافی تلافی کے دروازے بہت سارے کھلے رکھے، اور آدمی اس میں توبہ کرتا بھی ہے۔ کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ جب غلطی کرتا ہے تو اسے معلوم ہے میں غلط کر رہا ہوں، وہ صحیح سمجھ کر نہیں کرتا۔ اولاد کے فتنے میں مبتلا ہو رہا ہے، بیوی کے فتنے میں مبتلا ہو رہا ہے، زندگی کے فتنے میں مبتلا ہو رہا ہے، مالدار غریب کے لیے، غریب مالدار، وہ جانتے ہیں ہم غلط کر رہے ہیں۔ اور ایسے ہی خواہشات کے فتنے میں کوئی مبتلا ہو رہا ہے، اسے معلوم ہے میں غلط کر رہا ہوں، وہ توبہ کر سکتا ہے، وہ رجوع کر سکتا ہے، وہ مانتا ہے میں غلط کر رہا ہوں، تو اس کے سدھرنے کا امکان ہے۔ اور اللہ کرے یہ اگر نہ اسے بھی نہ سدھرے تو خود اس کی نیکیاں اس کے گناہوں کو مٹانے کا سبب بنتی۔ لیکن تیسرے قسم کے جو فتنے، جو شبہات کے فتنے نا، یہ اصل میں سب سے بڑا مدعا اور مسئلہ ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ صحابہ کے درمیان مجلس بیٹھی ہوئی تھی، حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، تم میں سے کون مجھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فتنے کے بارے میں سنی ہوئی حدیث سنا سکتا ہے؟ یعنی کون تم میں سے ایسا ہے جو اللہ کے نبی سے کوئی ایسی حدیث سنا ہو جس میں اللہ کے نبی نے فتنوں کے بارے میں بتایا ہے؟ حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا؟ حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ کے نبی، معاف کیجئے حضرت عمر، میں نے اللہ کے نبی سے یہ حدیث سنی ہے کہ فتنۃ الرجل فی اہلہ و مالہ و ولدہ و جارہ تکفرہ الصلاۃ والصیام، ایک اور روایت میں والصدقۃ والامر بالمعروف والنہی عن المنکر۔ کہا ہے عمر، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے کہ آدمی اگر اپنے گھر والوں کے سلسلے میں، اپنی اولاد کے سلسلے میں، اپنے مال کے سلسلے میں، اپنے پڑوسی کے سلسلے میں اگر فتنے میں مبتلا ہو جائے، یعنی اونچ نیچ کر بیٹھے، تو کیا ہوگا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا اس کے اس فتنے میں مبتلا ہونے کا کفارہ اس کی نماز کو اللہ بنا دیتا ہے، اس کے روزے کو اللہ تعالیٰ کفارہ بنا دیتا ہے، ایک اور روایت میں مزید الفاظ، اس کے صدقہ و خیرات کو اس کے اس فتنے کا کفارہ بنا دیتا ہے، اس کا نیکی کا حکم دینا اسے اللہ کفارہ بنا دیتا ہے، اس کا برائی سے روکنا اسے اللہ تعالیٰ کفارہ بنا دیتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ اللہ کا کتنا کرم ہے کہ یہ جو فتنے ابھی میں نے بتائے نا، پہلے تو زندگی خود ایک آزمائش ایک فتنہ ہے، اور اس کے بعد خواہشات کے فتنے، یہ دو فتنے عام طور پر، یہ عبادتیں، یہ ہمارا توبہ و استغفار، ہمارا نیکی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، یہ اس کا کفارہ بنا دیے جاتے ہیں۔ حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں اس فتنے کے بارے میں نہیں پوچھ رہا۔ دیکھو میں جو مسئلہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہی مسئلہ ہے۔ عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، میں اس فتنے کے بارے میں تم سے نہیں پوچھ رہا ہوں، میں اس فتنے کے بارے میں پوچھ رہا ہوں جس کے بارے میں یہ بات آئی ہے کہ جب وہ فتنے اٹھیں گے تو موج کا موج البحر، یہ کوئی چھوٹے موٹا فتنہ نہیں، جیسے سمندر میں طوفان آتا ہے تو بڑی بڑی لہریں اتھل پتھل ہو کر رہ جاتا ہے، سمندر کا سکون ختم ہو جاتا ہے، پوری دنیا اتھل پتھل ہونے لگتی ہے، وہ فتنے جو آتے ہیں پورے سماج میں ایک قسم کی بے چینی آ جاتی ہے، اتھل پتھل ہونے لگتی ہے، اس فتنے کے بارے میں میں پوچھ رہا ہوں۔ میں آپ کو بتاؤں، حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی تفصیل نہیں بتائی اس حدیث، لیکن میں آپ کو دوسری حدیث کی روشنی میں بتاتا ہوں۔ حضرت حذیفہ نے حضرت عمر سے کہا کہ عمر، آپ کو کیوں اس کے ڈرنے کی ضرورت ہے ان فتنوں کے بارے میں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اور ان کے درمیان، ان فتنوں کے درمیان ایک دروازہ رکھا ہوا ہے۔ حضرت عمر نے پوچھا، وہ کیا دروازہ کھولا جائے گا یا توڑا جائے گا؟
तो हजरत हुज़ैफा ने कहा उमर वो दरवाजा तोड़ा जाएगा, तो हजरत उमर ने कहा अगर खोला जाता तो बंद हो सकता था, तोड़ा गया है तो फिर कभी बंद नहीं होगा। इसका मतलब क्या है मालूम आपको? हजरत उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये जो फितने आज लोग माँ के फितने पे बात करते हैं, औरतों के फितने पे बात करते हैं, दुनिया के ओहदों के फितने की बात करते हैं, दुनिया की मोहब्बत के, ये सब फितने, ये कोई छोटा फितना नहीं, बड़े बड़े फितने। लेकिन भाइयों इन फितनों से बड़ा फितना वो है जिसे हजरत उमर ने खुद कहा कि इन फितनों से बड़े फितने भी अल्लाह के नबी ने बताए। और वो फितने कौन से? हजरत उमर के अल्फाज में तमूज का मौजिल बहर, ये फितने जब उठते हैं समाज का, मुआशरे का, दीनदार लोगों का जो सुकून है वो एक बरकरार नहीं रहता, उधर उधर होने लगती, इधर के लोग उधर, उधर के लोग उधर, आज तक हिदायत पे, कल गुमराही पे, कल गुमराही पे, आज हिदायत पे, ये जो उधर उधर मचाने वाले फितने होते हैं ना, ये जो सारे समाज को झिझोड़ के रख देते हैं, इन फितनों की तरफ से चौकन्ना रहना चाहिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं फितनों के बारे में पेशन गोई करते हुए फरमाया बादिरु बिल अमाल फितनन कक़ति लैल मुज़लिम। अल्लाह के नबी ने फरमाया फितनों का वो दौर आने से पहले, फितनों का वो दौर आने से पहले खूब खूब अमल कर लो, इसलिए कि अमल अब जब फितने ना हो अमल करना आसान है। वो वही बात जो मैंने कही ना, अल्लाह के नबी के जमाने में कुछ नहीं था, सहाबी ने कहा जो आपने बताया उतना कर लूंगा, कुछ घटाऊंगा नहीं, कुछ बढ़ाऊंगा नहीं। अल्लाह के नबी ने क्या कहा? इतना कर लेगा कामयाब हो जाएगा। वही बात अल्लाह के नबी कह रहे हैं, वो फितनों का दौर आने से पहले अमल का मौका है, खूब खूब अमल करके नेकियां कमा लो। क्यों? जो फितने आएंगे उन फितनों की मिसाल कक़ति लैल मुज़लिम, तारीक रात के हिस्से या टुकड़ों के मानिंद उनकी मिसाल होगी। क्या मतलब है? अहले इल्म ने लिखा कि एक फितना नहीं होगा, वो कई फितने होंगे, एक खत्म होगा दूसरा उठेगा, दूसरा खत्म होगा दूसरा, जैसे रात के एक हिस्सा इब्तिदाई हिस्सा, फिर दरमियानी हिस्सा, फिर बाद का हिस्सा, जैसे रात हिस्सों में बढ़कर आगे आगे बढ़ती जाती है वैसे। और कहा इसमें दूसरा माना यह भी है कि रात के इब्तिदाई हिस्से में अंधेरा जरा हल्का होता है, फिर ज्यादा गहरा होता है, फिर और गहरा, और अगर चांद ना हो तो इतना खूब अंधेरा कि हाथ को हाथ सुझाई ना दे, और फिर एक लंबे वक्त के बाद जाकर बिलाखिर सुबह तो तुलू होगी, लेकिन इस अंधेरी रात को गुजारना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अल्लाह के नबी ने यह बात कही, वो फितने आएंगे तो ऐसे ही पै दर पर एक के बाद एक आते जाएंगे। और फितनों से बचने की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन की। क्यों? अल्लाह के नबी ने फरमाया इसलिए कि ये फितने ऐसे हैं कि युस्बिहु रजुल मुमिनु व युमसी काफिरा, सुबह में मोमिन होगा शाम में काफिर हो चुका होगा, वो युमसी मुमिनु व युस्बिहु काफिरा, शाम में मोमिन होगा सुबह होने तक काफिर हो जाएगा। ये जो फितने हैं इन फितनों की तरफ से चौकन्ना रहो। मैं आपको बताऊं कुरान की आयत जो मैंने अपने दर्स के आगाज में पढ़ी, नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में आयत करीबा जब नाजिल हुई थी मुनाफिकीन के बारे में नाजिल हुई थी, मुनाफिकीन के बारे में आयत करीबा नाजिल हुई थी, अल्लाह ताला ने फरमाया अवला यरून अन्नहुम युफ्तदून फी कुल्ली आमिन मरतन औ मरतैन थुम्मा ला यतूबून वला हुम यतज़क्करून। कई लोग नहीं देखते, ये जिनका ईमान डगमगाने वाला ईमान, अंदर से नहीं है मोमिन, ज़बानी मोमिन है ना, तो इनकी आजमाइश के लिए अल्लाह ताला क्या करता है? क्या ये नहीं देखते कि हर साल एक या दो मरतबा इनको आजमाया जाता है? फिर भी ये लोग तौबा नहीं करते, वापस लौट कर नहीं आते। ये आयत मुनाफिकीन के बारे में नाज़िल हुई। लेकिन मैं आपको बताऊं इब्ने जरीर तबरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तफसीर के अंदर, इब्ने जरीर तबरी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी तफसीर के अंदर हजरत हुज़ैफा बिन यमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का एक कौल नकल किया है। इस आयत की तफसीर में नकल करता हूं। आपको एक चीज मालूम है, हुज़ैफा बिन यमान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु दो खसूसियतें बड़ी अहम है, सहाबा के कई कई खसूसियतें, लेकिन दो खसूसियत, एक तो ये कि साहिबु सिर्रि रसूलिल्लाह, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राजदान थे, बहुत सारे राज अल्लाह के नबी ने हजरत हुज़ैफा को बताए थे, और दूसरी बात ये कि हजरत हुज़ैफा फितनों के मुतालिक जो हदीसें हैं, फितनों से मुतालिक जो अल्लाह के नबी की हिदायत है, उसके एक्सपर्ट थे। हजरत हुज़ैफा बिन यमान इस आयत की तफसीर करते हुए कहते हैं, इब्ने जरीर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हजरत हुज़ैफा बिन यमान कहते हैं كنا نسمع في كل عام كذبة أو كذبتين فيضل بها فئام من الناس كثير। कहते हैं हर साल कोई एक या दो झूठ आते थे, और हर झूठ के पीछे कुछ न कुछ लोगों का जो है पर्दाफाश होता, कुछ न कुछ लोग गुमराह कर दिए जाते। क्या मतलब है?
یہ وہی بات ہے جو اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں، منافقین کو جیسے آزمایا گیا ایمان والوں کی بھی آزمائش ہوتی رہے گی بعد کے زمانے میں، کہ نئے نئے فتنے آئیں گے، اندھیری تاریک رات کی طرح ایک کے بعد ایک کے بعد ایک کے بعد فتنے آتے جائیں گے. اور یہ فتنے کہاں سے ہوں گے؟ یہ فتنے لوگوں کو گمراہ کرنے والے، ان کے دین و ایمان میں ڈاکہ ڈالنے والے فتنے ہوں. یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں، خواہشات میں پڑ گیا معلوم ہے گناہ کر رہا ہوں اللہ کے سامنے گڑ گڑا ہوگا، نہیں، پورے یقین سے کہے گا میں مسلمان ہوں باقی سب گمراہ ہیں، میں اکیلا مسلمان ہوں باقی سب گمراہ ہیں، یہ پورے یقین سے کہے گا. آپ کو معلوم ہے میں نے ابھی خوارج کا ذکر کیا، ایک بڑا مشہور واقعہ تاریخ میں، یہ خارجی تھا. خوارج کے اندر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنے علاوہ سب کو کافر مانتے ہیں. یہ خارجی تھا، وہ خارجی نوجوان، اس خارجی نے کیا کیا، ایک نوجوان کو پکڑا اور نوجوان کو پکڑ کر اس پر محنت کی، اپنی بات سمجھائی، دیکھو سب بے دین ہوتے جا رہے ہیں، سب کے اندر بے دینی ہے، یہ بھی مسلمان نہیں، وہ بھی مسلمان نہیں، وہ بھی مسلمان نہیں. اور نوجوان متاثر ہو گیا، پہلے متاثر ہو گیا نوجوان. اب یہ دونوں کے دونوں، پتا نہیں حج کی مناسبت تھی یا عمرے کی، لیکن یہ کہ طواف کر رہے تھے، کعبۃ اللہ کا طواف، کعبۃ اللہ کا طواف کرتے کرتے اس خارجی نے اپنے شاگرد جس پہ محنت کر رہا ہے نوجوان ساتھی سے کہا کہ دیکھ اتنی ساری جو بھیڑ کعبۃ اللہ کی جو طواف کر رہی ہے نا، اس میں تیرے اور میرے علاوہ کوئی مسلمان نہیں، سب کافر ہیں، تیرے اور میرے علاوہ کوئی مسلمان نہیں، سب کافر ہیں. اللہ کے بندوں دیکھو، اللہ فطرت پر باقی رکھے، اللہ کی فطرت سلیمہ اللہ نے جس میں انسان کو پیدا کیا، وہ اگر مرے نہیں نا تو پھر اللہ تعالیٰ کیسے ہدایت دیتا ہے. اس نوجوان نے جو اب تک متاثر تھا، اس نے کہا، اللہ نے قرآن میں کہا ہے کہ جنت اتنی بڑی آسمان و زمین سے کے برابر، اس کی چوڑائی ارضها السماوات والارض ارضها كعرض السماوات والارض، یعنی آسمان اور زمین کی جتنی وسعتیں ہیں جنت اتنی بڑی ہے. اس نے کہا اتنی بڑی جنت اللہ نے صرف تیرے اور میرے لیے بنائی ہے، صرف میں اور تو دو ہی ہیں، باقی ساری اتنی بڑی جنت اللہ نے اسے کہا، اس سے زیادہ بڑا گمراہی کی بات کوئی ہو ہی نہیں سکتی، چھوڑ کے بیٹھ گئے. کہنا کیا چاہتا، بتانا کیا چاہتا، آپ یہ بات نوٹ کر کے دیکھو، یہ وہی بات ہے، یہ وہی بات ہے کہ ایک جھٹکے میں سارے لوگوں پر ایمان اور کفر کے فیصلے لگانے والے فتنے کھڑے ہو گئے. یہ جو فتنے جب کھڑے ہوں گے نا، تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے کہہ رہے اپنے آپ کو ان فتنوں سے بچانے کی کوشش کرو. عمر ابن خطاب مجھ کو اور آپ کو ان فتنوں سے بچنے کی تلقین کر رہے ہیں. بھائیوں یہ کون سے فتنے ہیں؟ یہ شبہات کے فتنے. شبہات کے فتنے کا مطلب کیا ہوتا ہے معلوم آپ کو؟ دیکھیے میں بہت سادہ الفاظ میں سمجھا دیتا ہوں، آپ ان الفاظ کو اگر ذہن میں رکھیں گے اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی زندگی میں سکون و اطمینان رہے گا، فتنوں کو آپ پہچان پائیں گے. دیکھیے سیدھے سیدھے قرآن اور حدیث ہے، یہ دین ہے، قرآن اور حدیث دین ہے. اس کے بعد نبی علیہ السلام کے صحابہ تابعین تبع تابعین ائمہ مجتہدین فقہا محدثین ساری امت کے علماء سب قابل احترام ہیں. لیکن دو باتوں کا فرق یاد رکھو، میں آپ کو ایک ضابطہ دیتا ہوں، اس مسئلے کو آپ یاد رکھو، قرآن میں اللہ نے یہ دیا، یہ میری بات نہیں، ضابطہ میں دے رہا ہوں تو میری بات نہیں کر رہا ہوں، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات ہم اور آپ کو بتائی ہے، اس مسئلے کو یاد رکھو. شبہات کے فتنے سے بچنے کا سب سے آسان ضابطہ ہے جو قرآن میں اللہ نے مجھ کو اور آپ کو دیا. یہ جو تیسری قسم کے فتنے جو کفر و ایمان میں لے جانے والے، ایسے فتنوں کے مقابلے میں بچنے کا ضابطہ اللہ نے قرآن میں کیا دیا ہے؟ اللہ نے فرمایا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، ایمان والو تم اللہ کی اطاعت کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت کرو، اور تم میں سے جو ذمہ دار ہیں ان کی اطاعت کرو. یہ بڑی اہم آیت ہے. آج اس آیت کے معنی کو اگر میں اور آپ صحیح ڈھنگ سے سمجھ پائے نا، بہت سارے فتنوں سے اللہ کے فضل و کرم سے بچا لیے جائیں گے. اس میں کیا کر، عام طور پہ آپ قرآن میں اکثر مقرر دیکھیں گے جہاں جہاں اللہ نے ذکر کیا اطیعوا اللہ اطیعوا الرسول اطیعوا اللہ اطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت. اس لیے کہ یہی دین ہے، یہی بنیاد ہے، یہی اسلام ہے، یہی اصل میں دین ہے. لیکن اس آیت میں اللہ نے تیسری چیز کا بھی ذکر کیا، وہ کیا؟ وہ اطیعوا الرسول وہ اطیعوا وہ معاف کیجئے وہ اولی الامر منکم، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول وہ اولی الامر منکم، تم میں سے جو ذمہ دار ہے ان کی اطاعت. تیسری چیز کا تذکرہ کیا ہے، وہ کیا ہے؟
اب اولو الامر کی تفسیر اگر آپ پڑھیں گے صحابہ حضرت ابو ہریرہ اور دیگر صحابہ کے حوالے سے ابن کثیر نے نقل کیا ہے، خلاصہ اس کا یہ ہے کہ اگر انتظامی امور ہوں تو مسلم حکمران جو ہوتا ہے اس کے احکام کے تابع رہے، اس کی اطاعت کریں جب تک وہ اللہ کی نافرمانی کا حکم نہ دے، اس کی اطاعت و فرما برداری کریں، اور اگر دین کا معاملہ ہے تو علماء کی اطاعت و فرما برداری کریں جب تک وہ اللہ اس کے رسول کی خلاف کوئی بات ان کی نہ آئے، تب تک اس کے ساتھ ہو علماء کے ساتھ. یہ مسئلہ بڑا نازک ہے. پانچویں چھٹی صدی کے ایک عالم دین گزرے علامہ طیبی رحمۃ اللہ علیہ. علامہ طیبی رحمۃ اللہ علیہ اس آیت سے بڑا اہم نقطہ سمجھاتے ہیں، کہتے ہیں دیکھو اللہ نے اطیع اللہ کہا تو اللہ کے ساتھ لفظ اطاعت مستقل ذکر کیا اللہ نے، پھر کہا وہ اطیع الرسول رسول کی اطاعت کا ذکر کیا اللہ نے لفظ اطاعت مستقل ذکر کیا، پھر تیسرے نمبر پر اولو الامر کا ذکر کیا علماء یا عمراء کا تو اللہ نے وہ اطیعوا اولی الامر مستقل نہیں کہا بلکہ ان کو پچھلی دو اطاعتوں سے جوڑ دیا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ اللہ کی بات آتی ہے قبول کرنا ہے، رسول اللہ کی بات آتی ہے قبول کرنا ہے، علماء کی بات آتی ہے کیا کرنا ہے، پچھلی دو اطاعتوں سے جوڑ کر دیکھ لینا، پچھلی دو اطاعتوں سے جوڑ کر دیکھ لیں، اگر وہ اس سے جڑتی ہیں تو قبول کرنا ہے، اگر وہ اس سے جڑتی ہیں تو قبول کرنا ہے، اور اگر نہیں جڑتی ہیں تو نہیں قبول کرنا ہے. آپ یہاں اس آیت کے اندر جو نزاکت اللہ نے یوں کہیے کہ ہمارے اور آپ کے سامنے رکھی، اتنی پیاری بات ہے یہ اور اتنی مبنی پر انصاف ہے، سارے اختلافات کا خاتمہ ہو سکتا ہے اگر انصاف کے ساتھ اس پہ عمل کیا جائے. آپ یہ بات اس آیت کا مطلب سمجھے کیا ہے، اللہ اور اس کے رسول کے بعد علماء کا مقام ہے شریعت میں، اللہ اور اس کے رسول کے بعد علماء کا مقام ہے شریعت میں دین. اور دوسری بات یہاں سمجھے، اب اگر کوئی آدمی اللہ اور اس کے رسول سے پہلے علماء کو مقام دینا چاہتا ہے یا اللہ اور اس کے رسول کے برابر ان کو مقام دینا چاہتا ہے گمراہ ہے، اور اگر کوئی اللہ اور اس کے رسول کے بعد علماء کو ان کا مقام دینا نہیں چاہتا ہے وہ کیا ہے، وہ گمراہ ہے. یہ بڑی اہم بات ہے، آپ یاد رکھو اللہ کے بندوں، یہ قرآن کی آیت ہے جس سے میں نے بتایا نا پانچویں چھٹی صدی کے عالم دین انہوں نے ایک ایک لفظ پکڑ کر وہ ہمارے سامنے بتایا کہ اس میں اللہ نے کیا پیاری بات کہی ہے. کہ قرآن اور سنت ہے، قرآن اور سنت سے پہلے اگر کوئی عالم کی کسی امام کی محدث کی فقیہ کی مفسر کی کسی بات کو قرآن و سنت سے پہلے رکھ دے یا قرآن و سنت کے ساتھ رکھ دے یعنی ان کے برابر کا درجہ دے دے یہ گمراہی. اس لیے کہ اللہ نے کیا کیا قرآن اور سنت کے بعد اولو الامر کو ذکر کیا ہے، ایک تو یہ. اور دوسری گمراہی کا دوسرا پہلو کیا، قرآن اور سنت کے بعد آدمی علماء ائمہ فقہا محدثین سب سے پہلے صحابہ تابعین تبع تابعین کو وہاں لے کر چلے. آج کے دور میں یہ جو شبہات کے فتنے ہوتے نا، آج میں ایک ضابطہ آپ کو دیتا ہوں یاد رکھ اللہ کے بندوں، یہ ضابطہ اگر آپ یاد رکھیں گے بے شمار فتنوں سے اللہ کے فضل و کرم سے بچا لیے جائیں گے. وہ کیا ضابطہ ہے معلوم آپ کو، بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں قرآن اور سنت اور میں، یا تو زبان قال سے کہتے ہیں یا زبان حال سے کہتے ہیں، یعنی قرآن پڑھیں گے حدیث پڑھیں گے اس کے بعد جو معنی میں سمجھ رہا ہوں وہ معنی کہ مجھ سے پہلے علماء ائمہ نے سمجھا یہ کبھی ذکر نہیں کریں گے. لوگوں کو کیا گمراہ کریں گے، میں قرآن حدیث کی بات کر رہا ہوں، دیکھو سمجھو اللہ کے بندو میں قرآن حدیث کی بات کر رہا ہوں، قرآن غلط ہو سکتا ہے نہیں بالکل نہیں ہو سکتا، حدیث غلط ہو سکتا ہے نہیں بالکل نہیں ہو سکتا، میں قرآن حدیث کی بات کر رہا ہوں اور سامنے بھولا بھالا مسلمان کیا کرتا ہے، ہاں بات تو قرآن اور حدیث کی ہو رہی سمجھ لیتا ہے، ہاں صحیح صحیح. وہ یہ نہیں دیکھ پاتا کہ قرآن اور حدیث کے نام پر جو بات میں بتا رہا ہوں وہ میری سمجھ ہے یا صحابہ و تابعین کی سمجھ کے مطابق ہے کہ نہیں، یہ دیکھنے والی بات نہیں کرتا. یہ اصل میں گمراہی کی بہت بڑی وجہ ہے، یہ جو شبہات کے فتنے ہیں نا، یہ جو شبہات کے فتنے دیکھو انہی بنیادوں پہ قائم ہے، یا تو وہ قرآن کا حوالہ نہیں دے گا یا حدیث رسول کا حوالہ نہیں دے گا یا قرآن اور حدیث کا حوالہ دے گا لیکن صحابہ تابعین تبع تابعین کی سمجھ کا پابند نہیں رہے گا. جو آدمی قرآن و سنت کا حوالہ دیے بغیر دین کے نام پہ کوئی بات کرے دور سے ہی بھاگ جانا، کیوں؟ اس لیے کہ اس کی بات کر رہا ہے،
قرآن کیا ہوا قرآن و سنت کا حوالہ نہیں اپنی کوئی قصہ سنانا ہے کوئی کہانی کوئی تجربہ کوئی خواب کوئی اپنی کوئی تجربہ کسی بزرگ کی لکھی بات قرآن حدیث کی بات نہیں کر رہا دین کے نام آپ قصہ گوئی کی مجلس میں کوئی بھی قصہ سنو بات الگ لیکن دین کے نام پہ قرآن اور حدیث کی بات نہیں کر رہا ہے دور سے ہی سلام کرو شبہات کے فتنے سے اللہ کے فضل و کرم سے بچا لیے جاؤ گے اور اگر کوئی آدمی ایسا ہے جو قرآن کی بات کرتا ہر بات میں قرآن ہر بات میں قرآن ہر بات میں قرآن لیکن حدیث رسول کا نام نہیں لیتا ہے ہر بات میں قرآن کا حوالہ دیتا ہے لیکن حدیث رسول کا نام نہیں لیتا ہے دور سے ہی سمجھ لینا یہ آدمی گمراہ ہے کیوں کیا ہوا معلوم آپ کو میں بتاتا ہوں دیکھیں حضرت حسن بصری رحمت اللہ معاف کیجئے عمران ابن حسین رحمت اللہ علی رضی اللہ عنہ کی مجلس ہے عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ کی مجلس میں ایک آدمی آیا اس نے آ کر کیا کیا کہا کہ اے قوم لوگوں سنو دعونا من ہادی یہ جو عمران ابن حسین اللہ کے نبی کی حدیثیں حدیثیں سنا رہے ہیں یہ سب چھوڑو ہمیں قرآن سناؤ ہمیں قرآن سناؤ سننے میں کتنی پیاری بات لگتی ہے بھائی واقعی آدمی قرآن سے بڑی محبت رکھتا ہے منکرین سنت بھی اسی لیے اپنے آپ کو اہل قرآن کہتے ہیں کیوں اس لیے کہ منکر سنت کہیں گے تو سب بولیں گے گمراہ ہے اہل قرآن کہیں گے تو سب بولیں گے بھائی قرآن کو لینے کی بات کر رہے ہیں حضرت عمران ابن حسین نے کیا کیا پتا ہے روک لے آپ کی گفتگو جو بھی بات چل رہی تھی روک لے کہا ذرا اس کو قریب آؤ بولا ادھر آؤ ذرا قریب آؤ قریب آئے تو کہا اچھا ایک بتا بات بتاؤ یہ جو قرآن تم کہہ رہے ہو نا اگر تم ارائیت لو وکلت انت واصحابک الى القرآن اگر تم اور تمہارے ساتھی دونوں کو ذمہ داری جیسے تمہاری رائے رکھنے والے تم جیسوں کو یہ کہا جائے تو کیا تم بتا سکتے ہو کہ قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ ظہر کی نماز چار پڑھنی چاہیے عصر کی نماز چار رکعت پڑھنی چاہیے مغرب کی تین رکعت پڑھنی چاہیے اس میں تین رکعت میں دو رکعت کے بعد تشہد میں بیٹھنا کہیں قرآن میں سے بتا سکتے ہو نہیں بتا سکتے خاموش اچھا ٹھیک ہے چلو تم اور تمہارے ساتھیوں کو ذمہ داری دے دی جائے کہ طواف کا ذکر تو قرآن میں ہے لیکن طواف جو ہے سات چکر ہونے چاہیے جس میں آغاز جو ہے صفا سے ہو مروہ پہ ختم ہو یہ جو سلسلہ ہے یہ تم بتا سکتے ہو کہیں قرآن میں لکھا ہے اس نے کوئی جواب نہیں دیا دیکھو ایک بات بتاؤں پرانے زمانے کے جو بدعتی تھے نا ان کے اندر کم سے کم جو ہے ذرا حیا اور شرم تھی وہ سمجھتے تھے کہ بات کا مطلب کیا نیا زمانہ یہ ہے کہ گمراہی پر گمراہی ہر گمراہی کا جواب دینے کی کوشش کرتی ہے نئے زمانے کا جب وہ خاموش ہو گئے حضرت عمران ابن حسین نے ایک بات کہی کہا اے قوم لوگو سنو خودو عنا یہ جو حدیثیں ہم سنا رہے نا یہ لو فَإِنَّكُمْ وَاللَّهِ إِلَّا تَفْعَلُوا قسم اللہ کی اگر تم نے یہ نہیں کیا نا لَتَضِلُّن تم ضرور گمراہ ہو جاؤ گے معلوم کیا ہوا اس آیت نے شبہات کے فتنے کا ضابطہ کیا دیا ہے جو آدمی کہے بھئی قرآن سب سے اہم ہے ہم قرآن پہ محنت کریں حدیث رسول کی بات نہ کریں دور سے ہی سمجھ لینا یہ گمراہ آدمی شبہات کے فتنے سے بچنے کا یہ ضابطہ ہے یاد رکھنا شبہات سے بچنے کا یہ ضابطہ ہے یاد رکھنا جو آدمی یہ کہے قرآن حدیث رسول نام نہیں لے سمجھ جانا یہ آدمی گمراہ ہے اس لیے کہ قرآن اور سنت ساتھ ساتھ چلتے ہیں اللہ کے نبی نے کہا الا انی اوتیت القرآن ومثلہ معہ مجھے قرآن دیا گیا اور قرآن کے ساتھ اسی جیسی ایک اور چیز اس کے ساتھ دی گئی یہ دونوں ساتھ چلتے ہیں خطیب بغدادی رحمت اللہ علیہ آج سے تقریباً سمجھیے 900 سال پہلے کے عالم نے انہوں نے باقاعدہ ایک عنوان رکھا کہ قرآن اور سنت حجت کے باب میں دلیل کے باب میں دونوں برابر چلتے ہیں اس آیت نے بتایا اطیع اللہ و اطیع الرسول یہ دونوں اور شبہات سے فتنے کا تیسرا ضابطہ کیا ہے معلوم قرآن اور سنت کے بعد تیسرے نمبر پر اللہ کا بندہ کیا جو بات بتا رہا ہے وہ اپنے سے پہلے صحابہ تابعین تبع تابعین میں سے کسی کا حوالہ دے رہا ہے کیوں قرآن سنت صرف الفاظ کا نام ہے یا الفاظ کے ساتھ معنی بھی ہے 1400 سال سے قرآن پڑھا گیا تو سمجھا بھی گیا کہ نہیں سمجھا گیا حدیث رسول 1400 سال سے پڑھی گئی سمجھی گئی کہ نہیں سمجھی گئی آج اگر کوئی آدمی قرآن کی آیت سے حدیث رسول سے ایک مسئلہ بتا رہا ہے اور ایسا مسئلہ بتا رہا ہے جو آج سے پہلے کوئی نہیں سمجھے یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ یہ گمراہی ہے اس لیے کہ اگر یہ حق بات ہوتی تو 1400 سال تک چھپی ہوئی نہیں رہتی 1400 سال تک یہ چھپی ہوئی نہیں رہتی آپ کو معلوم ہے
حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں، صحابہ کے بارے میں گفتگو کرنے والے یوٹیوب پر جو لوگ ہیں، ان میں سے ایک آدمی حضرت صحیح مسلم کی روایت کا حوالہ دے کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ حضرت معاویہ حضرت علی کے دشمن تھے. دیکھو میں آپ کو سمجھاتا ہوں، دیکھو کیسے مسئلہ، دیکھو کیسے آدمی جب صحابہ تابعین تبع تابعین علماء مجتہدین فقہا کے راستے سے ہٹتا ہے، وہ حدیث کا حوالہ دے کر بھی گمراہ کیسے رہتا ہے. دیکھو آپ کی سمجھ میں آئے گی بات، صحیح مسلم کی حدیث کا حوالہ دے کر وہ یہ کہتا ہے کہ حضرت معاویہ حضرت علی کو گالی دیتے تھے، حضرت علی کو گالی دینے پہ ابھارتے تھے، اگر کوئی گالی نہیں دیتا ہے تو اس کا محاسبہ کرتے تھے، پوچھتے تھے تم نے گالی کیوں نہیں دی. اب اس کی اس بات کا مطلب، ایک صاحب اسی کے متاثر جو تھے، ایک صاحب نے کہا بھائی سنن نسائی کی ایک روایت میں ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا کہ اے علی لا یحبک الا مؤمن ولا یبغضک الا منافق، اے علی آپ سے محبت وہی کرے گا جو ایمان والا ہے اور آپ سے بغض دشمنی وہی رکھے گا جو منافق. ٹھیک ہے، اب ایک بات اس نے کہی کہ حضرت معاویہ حضرت علی کو گالی دیتے تھے، دوسری بات اس کے شاگرد نے کہی اس حدیث کی روشنی میں، کہا اگر معاویہ علی کو گالی دیتے تھے اس حدیث کی روشنی میں معاویہ کیا ہوئے؟ منافق ہوئے. لا حول ولا قوت الا بالله. آپ یہ بات یاد رکھو، حسن بصری کہتے تھے وہ معاویہ ستر لاصحاب محمد، حضرت معاویہ جو ہے وہ صحابہ کا پردہ ہے، جو پردے پہ ہاتھ ڈالتا ہے وہ عزت پہ ہاتھ ڈالتا ہے صحابہ کی. یہ حضرت حسن بصری کہتے تھے. آج کے لوگ حضرت حسن بصری سے زیادہ دین سمجھنے والے، حضرت حسن بصری سے زیادہ آل بیت رسول سے محبت کرنے والے، دیکھو یہی گمراہی ہے. سمجھو یہ، دیکھو سمجھو. اب یہ ہوا کہ اگر مان لیا، دیکھیے چلیے میرے ساتھ میں بتا، اس نے کہا کہ حضرت معاویہ حضرت علی کو گالی دیتے تھے، اس کا مطلب دشمن تھے ان کے، اگر دشمن تھے تو اس کا مطلب یہ ہوا. اس نے کہا میں نے آڈیو سنا باقاعدہ، ایک آدمی جے پور کا ایک آدمی، اس نے جو باقاعدہ کہا کہ میں تو معاویہ، یہی الفاظ، اللہ معاف کرے مجھے، نقل کفر کفر نہیں ہوتا، لیکن مسئلہ کی سنگینی بتانے کے لیے اس نے کہا، کیا کہا پتا ہے؟ اس نے کہا کہ میں یہ مانتا ہوں کہ معاویہ تو منافق تھے. اب چلو ٹھیک ہے، اگلی بات میں آپ کو بتا، اگر منافق تھے تو یہ حدیث کون روایت کس کتاب میں ہے؟ بھئی حضرت معاویہ گالی دیتے تھے والی جو حدیث جس کا حوالہ دے رہا کس کتاب میں ہے؟ صحیح مسلم کے اندر ہے. اور اگر صحیح مسلم کے اندر ہے تو امام مسلم اس حدیث کو کیا سمجھ کر روایت کر رہے ہیں؟ صحیح حدیث سمجھ کر ہی تو روایت کر رہے ہیں. کیا منافق کی روایت صحیح ہوتی ہے؟ منافق کی روایت صحیح ہوتی ہے؟ منافق کی حدیث صحیح ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی نا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضرت امام مسلم اس کتاب میں حدیث روایت کرنے والے ہیں، اس کے باوجود خود ان کا ماننا ہے کہ اس حدیث سے حضرت معاویہ کے نفاق والی بات نہیں سمجھی جا سکتی. اس حدیث سے حضرت معاویہ کے نفاق والی بات نہیں سمجھی جا سکتی. اگر وہ بات منافقت پہ دلالت کرتی، حضرت معاویہ منافق، تو ان کی حدیث کتابوں میں کہاں سے آ سکتی؟ اور آپ دیکھو، آپ کو پتا چلے گا حدیث کی کتابوں میں حضرت معاویہ سے دسیوں حدیثیں، بیسیوں حدیثیں مروی. کیوں؟ محدثین کو معلوم نہیں تھا. اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم حدیث کا نمبر صحیح بتا رہے ہو، لیکن حدیث کا معنی جو تم سمجھ رہے ہیں، تمہاری سمجھ ہے، امام مسلم کی سمجھ نہیں ہے، یہ صحابہ کی سمجھ نہیں ہے، یہ تابعین کی سمجھ نہیں، یہ تبع تابعین کی سمجھ نہیں، یہ محدثین کی سمجھ نہیں، یہ فقہا کی سمجھ نہیں، یہ تم نے سمجھا ہے. بات وہی میں کہہ رہا ہوں، آدمی قرآن کا حوالہ دے، حدیث کا حوالہ دے، لیکن جو معنی سمجھ کر سمجھانے کی کوشش کر رہا ہے وہ معنی اگر صحابہ تابعین کے حوالے سے نہ سمجھائے، سمجھ جاؤ گمراہ آدمی ہے، سمجھ جاؤ وہ گمراہ آدمی. اس لیے کہ ضابطہ یہی رکھا گیا، اور یہی بات حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتائی. میں نے بتایا ابھی خوارج کے پاس حضرت معاویہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ گئے تھے نا، حضرت معاویہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوارج کے پاس گئے تھے، تو جو باتیں خوارج کے سامنے حضرت ابن عباس نے ذکر کی ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی، امام نسائی نے سنن الکبریٰ میں اور امام احمد نے مسند میں، دیگر اہل علم نے واقعہ جو نقل کیا، تمام تفصیلیں اگر آپ اکٹھا کریں تاریخی کتابوں میں بھی، ایک بات حضرت ابن عباس نے یہ بھی کہی، کہا کہ دیکھو میں صحابہ کے پاس سے چل کر تمہارے پاس آیا، اس لیے کہ صحابہ یا تو، اور میں پہلے یہ بات بتا دوں، یہ بھی بہت بڑا جھوٹ ہے، لوگ یہ کہتے ہیں کہ صحابہ دو گروہوں میں بٹ کر خون خرابے میں مبتلا تھے. آپ کو معلوم ہے تاریخ کی ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے
کہ حضرت علی اور حضرت معاویہ دونوں کے ساتھ جو صحابہ تھے ان کی تعداد 30 سے زیادہ نہیں تھی. دونوں طرف جو صحابہ شریک تھے جنگ میں 30 سے زیادہ نہیں تھے تعداد. ابن سیرین نے کہا حاجت الفتنہ، فتنہ جب اٹھا تو یہ ہوا کہ اصحاب رسول اللہ 10,000 تھے، یعنی 10,000 کے قریب صحابہ تھے، تو اس فتنے میں 100 بھی داخل نہیں ہوئے، بل لم یبلغوا 30، بلکہ 30 تک بھی ان کا نمبر نہیں پہنچا. دونوں طرف صحابہ کی اکثریت غیر جانبدار بیٹھی ہوئی تھی، کہتے تھے یہ فتنہ ہے، اپنی تلوار توڑ لو، اللہ کے نبی نے انہی فتنوں میں داخل ہونے سے منع کیا. ضمن بات آئی تو میں بتا دوں، ہوا یہ کہ حضرت ابن عباس گئے ان کے پاس، جا کر ان سے کہا کہ دیکھو میں آیا صحابہ کی طرف سے، حضرت علی کے ساتھ جو صحابہ، حضرت معاویہ کے ساتھ جو صحابہ یا دیگر صحابہ، ان کا حوالہ دیتے ہو حضرت ابن عباس نے ایک بات کہی کہ دیکھو تم کہتے ہو تم جو ہے قرآن کے پیچھے چل رہے ہو، اگر ایسا ہی ہے کہ تم حق پر ہو تو کیا بات ہے جن کے بارے میں قرآن نازل ہوا، جن کے درمیان قرآن نازل ہوا، ان میں سے ایک صحابی تمہارے ساتھ نہیں ہے؟ ایک صحابی تمہاری طرف نہیں، سارے کے سارے ادھر کیوں ہیں؟ کیا مطلب ہوا؟ مطلب یہ کہ جو اس آیت کا معنی تم سمجھ رہے ہو یہ تمہاری اپنی سمجھ ہے، اگر آیت کا یہ معنی صحیح ہوتا کم سے کم کچھ صحابہ تمہاری طرف بھی ہوتے، جیسے یہاں کچھ حضرت معاویہ کے ساتھ، کچھ حضرت علی کے ساتھ، کچھ غیر جانبدار بیٹھے نا، ایسے کچھ تمہارے پاس بھی ہوتے نا. کیوں ایسا ہے کہ ایک بھی صحابی تمہارے طرف کیوں نہیں ہے؟ یہ حضرت ابن عباس نے ان کے سامنے دلیل رکھی تھی. اس کا مطلب کیا ہوا؟ قرآن اور سنت کو جو معنی آپ دے رہے ہیں وہ معنی کون سا ہونا چاہیے؟ جو صحابہ نے سمجھا، تابعین نے سمجھا، تبع تابعین نے سمجھا. بھائیوں میں کیا کہہ رہا ہوں، یہ جو شبہات کے فتنے، جو کفر و ایمان کے مسائل پہ آتے ہیں، ایسے فتنوں سے بچنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ کیا کرنا چاہیے کہ آپ قرآن اور سنت کے ساتھ یہ بھی دیکھنا چاہیے، یہ جو بتا رہا ہے معنی، یہ جو نکال رہا ہے مطلب، یہ جو حدیث کی بات کر رہا ہے، یہ قرآن کی بات کر رہا ہے، کیا واقعی حدیث کا یہی معنی، کیا واقعی آیت کا یہی مفہوم ہے، کیا یہی صحابہ تابعین تبع تابعین مفسرین محدثین فقہا ائمہ اسلام 1400 سال تک ملت اسلامیہ نے یہی معنی سمجھا؟ یہ دیکھنا پڑے گا، ایسے نہیں ہو سکتا. اور اگر کوئی کہے کہ آج میں وہ معنی بتا رہا ہوں مجھ سے پہلے کوئی نہیں بتایا، آپ کہتے ہیں نا جزاک اللہ، میری محنت تم نے کم کر دی، بتا دیا تم گمراہ ہو، تم نے خود بتا دیا کہ تم جو کچھ نئی بات کر رہے ہیں، 1400 سال میں جو کسی نے نہیں کی، تم نے خود بتا دیا کہ ایک نئی بات میں کر رہا ہوں. ہاں حوالہ دے رہے ہو قرآن اور حدیث کا، لیکن جو معنی سمجھ رہے ہو وہ تو تم نہیں ہی نہ کر رہے ہو. قرآن حدیث پرانے ہیں وہ نئے نہیں، لیکن اس سے جو معنی نکال کے بتا رہے ہو اس معنی میں تم نئے ہو. آپ یہ بات یاد رکھیں گے، یقین مانیں اللہ کے فضل و کرم کے بعد شبہات کے فتنے سے بھی ہم اور آپ بچا لیے جائیں گے. بھائیو آخری بات میں ذکر کر کے بات اپنی ختم کر لوں گا. دیکھو خاص طور پہ شبہات کے فتنوں سے بچنے کے لیے علماء کا ساتھ بہت ضروری. کیوں بولیے؟ شبہات کا جو فتنہ ہوتا ہے نا، اس کی سب سے بڑی خاصیت ہوتی ہے کہ اس میں حق اور باطل بنا جلا رہتا ہے، مکس اپ ہوتا ہے اس کے. کئی بار آدمی وہ حق دیکھتا ہے جو واقعی حق ہے، اس کو دیکھ کر وہ باطل قبول کر لیتا ہے جو وہ سمجھ نہیں پاتا ہے. یہ بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے شبہات کے فتنے میں. شبہات کا جو فتنہ ہوتا ہے اس میں بہت بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ایک آدمی اگر کوئی بات لے رہا ہے تو اس میں ایک حق کا پہلو نظر آتا ہے، اور اس میں جو باطل ہے اسے وہ فرق نہیں کر پاتا. اور وہ فرق کرنے کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ آدمی کے پاس علم ہونا چاہیے. اللہ کے فضل و کرم سے آپ خود اگر علم والے ہیں پھر بھی آپ کو اپنے علم پہ بھروسہ نہیں، اللہ تعالیٰ کی توفیق پہ بھروسہ رکھنا چاہیے، لیکن سبب کے طور پہ علم اللہ تعالیٰ نے رکھا. اور اگر آپ علم والے نہیں، عالم نہیں ہیں، تو پھر علم والوں سے آپ اپنا تعلق ضرور جوڑ کر رکھیں. اہل علم سے آپ کا رشتہ ہونا چاہیے، علماء سے آپ کا رشتہ ہونا چاہیے. اور یہاں میں بتاؤں، بہت سارے لوگ یہاں آ کر کہتے ہیں دیکھو یہ تقلید کی دعوت دے رہے ہیں. نہیں تقلید نہیں، ابھی تھوڑی دیر پہلے واضح بول کر آئے، کوئی اگر علماء کی بات کو حدیث رسول سے پہلے، حدیث رسول کے برابر، قرآن سے پہلے قرآن کے برابر، وہ گمراہ ہے ہماری نظر. یہ تقلید کی بات نہیں کی جا رہی، یہ کیا کہا جا رہا ہے؟ یہ وہ بات ہے جسے حسن بصری کہتے ہیں کہ الفتنۃ اذا اقبلت عرفها العالم، جب فتنہ آتا ہے نا تو عالم اسے پہچانتا ہے. واذا ادبرت، جب فتنہ لوگوں کو مبتلا اپنا نقصان پہنچا کے چلا جاتا ہے تب ہر آدمی کو سمجھ میں آتا ہے یہ تو بہت بڑا فتنہ تھا جس میں لوگ مبتلا کر دیے. اسی لیے بات یاد رکھو بھائیو، علماء سے رشتہ ہمیشہ مضبوط ہو. میں ایک بات بتاؤں، بات لمبی ہوتی جا رہی لیکن میں بتانا چاہوں گا ایک بات یاد. دیکھو نئے زمانے میں جتنے فتنہ پرور اٹھتے ہیں نا، ان کی سب سے بڑی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ
कि वो उम्मत के सारे उलमा को गुमराह करार दे देते। और ये बात याद रखना, अल्लाह के नबी की पेशन गोई है कि उम्मत चाहे जितनी बिगड़ जाए, यहूद व नसारा के नक्शे कदम पे चलती जाए, उम्मत के पास उलमा यहूद व नसारा के उलमा की तरह दीन बेच खाएं, लेकिन इस उम्मत के साथ ऐसे नहीं होगा कि उम्मत के सारे उलमा गुमराह हो जाए, यह क़यामत तक नहीं होगा। यह अल्लाह के नबी की जमानत है, अल्लाह के नबी की यह जमानत है। यहूद व नसारा के नक्शे कदम पे उम्मत चलेगी, इस उम्मत के भी बाज़ उलमा दीन बेच खाएंगे, वो सारे गलतियां करेंगे, लेकिन ये दीन अल्लाह ताला ने अंबिया के वारिसों के हाथ में अल्लाह के फ़ज़्ल व करम के बाद दुनिया के अंदर असबाब की दुनिया में उलमा की जिम्मेदारी में रखा है। يحمل هذا العلم من كل خلف عدول ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين العلم سے حسن قرار دیا کہ ہر آنے والی نسل میں سے جو انصاف پرور علماء ہوں گے وہ اس دین کو لیں گے۔ وہ کیا کریں گے؟ جو غلو کرنے والے غلو کر گئے اس دین کی تحریفات کو دور کریں، وانتحال المبطلین باطل پرست نئے نئے جو راستے نکالے ہوں گے اس سے پاک کریں گے، اور جاہل جو طرح طرح کی اپنی منمانی تعویلات کر رہے ہوں گے اس سے دین کو پاک کریں گے، یہ باقی رہے گی۔ حدیث جو بات اللہ کے نبی نے کہی نا کہ برابر ایک جماعت حق پر قائم رہے گی قیامت تک، امام بخاری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں اس سے مراد علماء کی جماعت۔ تو جو آدمی آپ کو یہ بتائے کہ علماء سارے کے سارے بک گئے برباد ہو گئے میں اکیلا کھڑا ہوا ہوں، آپ کہنا جزاک اللہ ایک بار پھر تم نے بتا دیا کہ تم گمراہ ہو۔ یہ نہیں ہو سکتا اس امت کے ساتھ کہ امت کے سارے علماء گمراہ ہو جائے، ایک نیا آدمی کھڑا ہو کہ میں اب میں دین کا محافظ بن کے کھڑا ہوں، ایسے نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے امت کے جو علماء ہیں اور یقین مانے، حق کو اللہ تعالیٰ نے روشنی عطا کی ہے، باطل کو اللہ تعالیٰ نے تاریکی اندھیرا، ایسے ہی جو اہل حق علماء ہوتے وہ بھی پہچانے جاتے ہیں، جو اہل باطل ہوتے وہ بھی پہچانے جاتے ہیں۔ بحث اور حجت کرنے والا چاہے فرق نہ کرے، لیکن بصیرت کی نگاہ رکھ کر دیکھنے والا مومن دونوں میں فرق آسانی سے کر لیتا ہے۔ اس لیے جو حق پرست علماء ہوتے قرآن و سنت کے بعد ان علماء کے اوپر نظر رکھ کر آپ اپنے آپ کے ساتھ بیچنے میں آپ بتانا چاہوں گا، غالباً سفیان ثوری یا سفیان ابن عیینہ رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بڑی بات کہی، کہا مہدی جب آئے نا تو فوراً لپک کر جانے کی حدیثوں میں ذکر آیا ہے کہ اگر موقع ملے اگر تم اپنی سورین کے بل کھس کر بھی جا کے بیعت کر سکتے ہو تو کرو۔ اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے انہوں نے ایک بات کہی ہے، کہا کہ یہ تمہیں ابتدا میں نہیں کرنا چاہیے، تمہیں دیکھنا چاہیے امت کے علماء کیا کرتے، اگر مہدی برحق ہوگا تو امت کے علماء اس سے پیچھے نہیں رہے گی، اور جب علماء آگے بڑھ جائیں تم ان کے ساتھ پیچھے چلو۔ بھائیو سمجھا کرو، فتنے جو آتے ہیں نا، یہ جو ہمارے دین و ایمان کو لوٹنے والے فتنے، آپ دیکھو صحابہ کو منافق کہنے والا اپنا ایمان بچائے گا؟ صحابہ کو کافر کہنے والا اپنا ایمان بچائے گا؟ اللہ کے نبی نے کہا کوئی مسلمان کسی مسلمان کو کافر کہتا ہے اگر واقعی وہ کافر ہو تو ٹھیک، ورنہ بولنے والے کی طرف بات لوٹ کر آتی۔ صحابہ کو کافر کہنے والا انسان خود کیا ہوگا؟ اسی لیے بھائیو بات کو بہت میں نے ذرا پھیلا دیا، لیکن جو کہنا چاہتا ہوں یہ شبہات کے فتنوں سے بچنے کے لیے یہ ثابتہ اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، یہ جو ہے ہماری اور آپ کی زندگی میں ہونی چاہیے۔ اور سب سے آخری بات، تمام قسم کے فتنوں سے بچنے کے لیے اللہ سے دعا مانگا کر۔ انسان اپنی تدبیر سے باکمال نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی تقدیر کے جو فیصلے اس سے ہماری اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت ہوتی ہے۔ اس لیے ہمیشہ ہمیشہ فتنوں سے پناہ اللہ سے مانگا کرو، اللہ کے نبی کی دعاؤں میں آپ کو مقرر ملے گا۔ اللہ کے نبی فتنوں سے پناہ مانگا کرتے تھے، ہر طرح کے فتنوں سے، ما ظہر منہا وما بطن، ظاہری اور باطنی فتنوں سے پناہ مانگا کریں، اللہ سے دعا مانگیں گے، اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے گا۔ میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، تمام بھائیوں کو، تمام سننے والوں کو فتنوں کے اس دور میں فتنوں سے بچنے کو اپنی دینی ذمہ داری سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور فتنوں سے بچنے کے سلسلے میں کتاب و سنت کی جو تعلیمات ہیں ان تعلیمات کو اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ ریکارڈنگ مجھے چاہیے، جزاک اللہ خیر، آپ سے ٹیلی گرام پہ بھیج دیں گے۔